أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العلي العظيم. اس وقت درس قرآن میں آپ حضرات کے علم میں ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے خاص بندوں کی اور ایمان والوں کی پانچ علامتوں کا تذکرہ فرمایا ہے. ان پانچ علامات میں ہمارا درس چل رہا ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے چار چیزیں مکمل ہو کر کے پانچویں چیز ہم اور آپ اس وقت میں سمجھ رہے ہیں. پانچویں چیز آپ کے سامنے عرض کی تھی کہ اللہ کے یہاں کامیاب ہونے کے لیے اور اللہ کا محبوب بندہ بننے کے لیے پانچواں عمل ہے وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، آخرت کے اوپر یقین کرنا. آخرت کے اوپر یقین کرنے کا کیا مطلب ہے؟ اس کے اندر میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ آخرت کے کئی سارے درجات ہیں. سب سے پہلے آخرت کا مرحلہ موت کے ذریعے سے شروع ہوتا ہے، اس کے بعد دوسرا مرحلہ آخرت کا قبر کا ہے، اس کے بعد تیسرا مرحلہ آخرت کا قبر سے زندہ کر کے اٹھائے جانے کا ہے، اور چوتھا مرحلہ اس کے بعد قیامت کے قائم ہونے کا ہے، اور پانچواں مرحلہ میدان محشر کے اندر حاضری کا ہے اور وہاں کی تکالیف اور وہاں کی حالتوں کے برداشت کرنے کا. یہاں تک آپ کے سامنے گزشتہ ہفتے آخرت کی باتیں عرض کر دی گئی تھی، آج یہیں سے دوسری باتیں آگے شروع کی جاتی ہیں. اللہ رب العزت سے دعا فرمائیے اللہ مجھے بھی اور آپ حضرات کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. آخرت کا جو میدان محشر کا نظارہ ہے وہ آپ حضرات سن چکے ہیں کہ کیا نفس نفسی کا حال ہوگا اور کس قدر خطرناک منظر اس وقت میں میدان محشر کا ہوگا، وہ تفصیل سے آپ کے سامنے میں عرض کر چکا. کچھ گناہگار ایسے ہیں کہ جن کے گناہوں کا معاملہ اور جن کے گناہوں کے نتیجے اللہ کے یہاں قیامت کے دن حساب دینے سے پہلے ہی آنے شروع ہو جائیں گے. کچھ خاص خاص گناہ اس قدر خطرناک ہے کہ ان کا معاملہ اللہ کے یہاں پہلے ہی شروع ہو جائے گا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان خطرناک گناہوں میں سب سے پہلا گناہ کہ آدمی ابھی اللہ کے دربار میں گیا بھی نہیں، ابھی اللہ کے سامنے حاضری بھی نہیں ہوئی، لیکن اس کے گناہ اس کے سامنے آ گئے اور اللہ نے اسے عذاب میں گرفتار کر دیا. سب سے پہلا گناہ جس آدمی نے دنیا میں ناحق کسی کی زمین ماری ہوگی، ذرہ برابر بھی کسی کی زمین کے اوپر قبضہ کیا ہوگا، ناحق زمین ماری ہوگی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے کہ ابھی اللہ کے دربار میں پیش بھی نہیں ہوگا، اس سے پہلے اللہ اس کو عذاب میں گرفتار کر دیں گے. ایک تو میدان محشر کی تکلیف اور وہاں کی حالات کا سامنا کرنا اور وہاں کی ساری چیزوں کو برداشت کرنا اور اوپر سے پہلے ہی عذاب میں گرفتار ہو جانا کس قدر خطرناک معاملہ ہوگا.
اور خالی اتنے ہی نہیں بلکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عجیب جملہ ارشاد فرمایا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے کہ اگر کسی آدمی نے دوسرے کی زمین ناحق ایک بالش بھی ماری ہوگی, بہت بڑی بیگوں کے انصاف سے مارنا تو بہت دور کی بات ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام فرما رہے اگر کسی آدمی نے ایک بالش بھی کسی کی زمین ماری ہوگی. حضور نے فرمایا اللہ اس ایک بالش زمین کے نیچے ساتوں زمین کا جتنا حصہ آئے گا وہ سارا کا سارا نکال کر کے اس کے گلے میں توک بنا کر کے ڈال دے گا, اور وہ ساری زمینوں کو اپنے گلے میں گھسیٹتا ہوا اور لاد کر کے اللہ کے یہاں میدان محشر میں دربار میں حاضر ہوگا. یہ حال ہوگا زمین مارنے والوں کا. اب آپ کیا سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم اور آپ تو ماشاء اللہ زمین کسی کی مارتے نہیں ہیں, ہمارے پاس میں تو اپنی زمینیں ہیں, ہم اپنی زمین کے سارے معاملات کرتے ہیں. اب میں آپ کو کچھ ایک دو مثالیں دیتا ہوں کہ ہمارے یہاں زمین مارنا کس طرح سے بہت کثرت سے پایا جاتا ہے. جو حضرات کھیت والے ہیں پہلے ان کی مثال لے لیجیے. آپ کا کھیت ہے کہیں پہ, وہاں پہ عمارت تو بنی ہوئی نہیں ہے. اب کیا کرتے ہیں کھیت والے, وہ جو درمیان میں ہلکی سی مٹی کی ایک ڈول بنائی جاتی ہے اور ایک حد بنائی جاتی ہے, اس کو ذرا سا کوشش کر کر کے ادھر ادھر حساب بنا کے دوسری کی طرف کھسکا دیا کرتے. ذرا برابر بھی اگر دوسرے کی جانب ہماری حد پہنچ گئی اور اس کا وہ حق ہماری زمین کے اندر آ گیا, یہ وعید اس آدمی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ساتوں زمین توک بنا کر کے گلے کے اندر ڈال دے گا. زمین کے اندر ہم مکان تعمیر کر رہے ہیں, مکان بنا رہے ہیں. اب کیا ہوتا ہے مکان بنانے میں کہ ہم نے مکان بنانا شروع کیا, ہمارے پڑوس میں کسی کی زمین ہے, ہم بات بنانے مختلف جھگڑے کر کے لڑائیاں کر کے کوشش کرتے ہیں کہ ایک دو بارش اس کی زمین ہمارے مکان میں آ جائے. کتنے لوگوں کی لڑائیاں ہوئی اور کتنے قتل ہو جاتے ہیں اس معاملے پہ کہ زمین ایک ڈیڑھ بالش کا جھگڑا اور آپس میں قتل کی نوبت آ گئی. وہاں پہ زمین مارنے کی کوششیں ہو رہی ہیں, کتنی مار لیں گے زمین, جتنی بھی ہم نے اور آپ نے زمین قبضائی اور ناحق اس کے اوپر اپنے مکان کو تعمیر کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے میرے یہاں جواب بعد میں ہوگا, اس کا عذاب قیامت میں پہلے شروع کر دیا جائے گا. اس لیے اس عمل سے بہت زیادہ بچانا چاہیے. اور آگے بڑھیے, اور مثال میں آپ کو دوں, مکان تعمیر کر رہے ہیں, مکان کے سامنے سرکاری راستہ ہے, روڈ نکل رہا ہے. اب ہمارے یہاں ایک عام رواج ہو گیا کہ مکان بناؤ اور ہر آدمی روڈ کا تھوڑا تھوڑا حصہ اپنے مکان میں داخل کرتا چلا جائے. روڈ قبضانے کا نظام ایک بات ذہن میں بٹھا لی کہ سرکاری زمین کو مارنا بھی اسی وعید کے اندر آئے گا جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمین کے قبضانے کی بیان فرما رہے. اگر کسی آدمی نے یہ نہ کہے کہ یہ تو سرکاری زمین ہے, یہ تو مفت کا مال ہے, جتنا چاہے مار لو. سرکاری ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جتنا چاہے مار لو. جواب دیا جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں, حساب دینا ہوگا ہمیں اور آپ کو. اگر ہم نے مکان بنایا, ہمارے مکان کے اندر ایک بالش بھی سرکاری زمین شامل ہے اور اللہ نہ کرے وہ ہمارے مکان کے اندر آ گئی, قیامت تک ساری اولادیں ہماری اس مکان میں عیش کریں گی اور قیامت کے میدان میں وہ ساتوں زمینیں توک بنا کر کے ہماری گردن میں ڈالی جائیں گی. کس کے لیے آدمی یہ سارے کے سارے کام کر رہے ہیں؟ خالی مکان بنانا, اچھا چلیے مکان ہو وہ ایک الگ چیز ہو گئی, لیکن بہت سارے لوگ مکان سے تو بچ جاتے ہیں لیکن وہ کیا کرتے ہیں, مکان تو اپنی زمین پہ بنا دیا لیکن آگے بائک اتارنے کے لیے, گاڑی اتارنے کے لیے, سائیکل کے لیے وہ آگے سیڑھیاں بناتے ہیں, وہ سرکاری زمین کے اوپر بنتی ہیں. سرکاری زمین کے اوپر اپنے مکان کے لیے سیڑھیاں بنانا اور وہاں سے چڑھنے اور اترنے کا راستہ بنانا یہ بھی ناجائز اور حرام ہے. اگر کسی آدمی نے یہ حرکت کی تو وہ بھی اسی وائی میں شامل ہو جائے گا. اس لیے اس بات کا بہت دھیان رکھنا چاہیے ہمیں اور آپ کو کہ اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے کہ ذرہ برابر تھوڑی سی لالچ کے چکر میں, تھوڑے سے مکان کی کشادگی کے چکر میں ہم اور آپ اپنے آپ کو اس قدر بڑے خطرے میں گرفتار نہ کر لیں. یہ چونکہ کثرت کے ساتھ میں مثالیں پیش آ رہی ہیں اس لیے میں نے آپ کے سامنے عرض کی. اسی طرح
بعض لوگ تو سرکاری زمین پہ اپنی عمارت ہی لے کر کے آ رہے ہیں, یہ تو بہت ہی آگے نکل گئے. کسی کے اندر تھوڑا بہت اللہ کا ڈر ہے تو اس نے عمارت تو پیچھے لگی لیکن اپنی سیڑھیاں زمین کے اوپر لے کر کے آ گئے, یہ بھی ناجائز ہے, یہ بھی غلط طریقہ ہو گیا. تیسری چیز اور اس سے آگے کا معاملہ کہ آپ نے نہ تو مکان نکالا, نہ دکان نکالی, نہ سیڑھیاں نکالی, لیکن باہر روڈ ہے, آپ اپنا مکان نیچے تو وہیں رکھتے جہاں آپ کا مکان ہے, لیکن اوپر جا کر کے آپ اپنے مکان کو اتنا خوش ادا کرتے ہیں کہ وہ روڈ آدھی بند ہو جایا کرتی. چنانچہ اپنے محلوں کی گلیوں کے اندر اگر ہم اور آپ جا کے دیکھیں کہ ہر آدمی کا مکان بنا ہوگا نیچے سے ایک انداز میں, اور پھر وہ اوپر آ کر کے کٹ لگا کر کے اپنی جگہ کو وصول کرتا ہے. یہ جو ہمارے یہاں معاشرے کے اندر چیز آ رہی ہے, یہ راستے کا حق ہے, راستے کی چیزیں رک رہی ہیں نا, اس سے بارش, ہوا, دھوپ, جو ساری چیزیں اللہ نے ایک راستے کا حق رکھی ہے, ہمارا مکان اس کو روکنے کا ذریعہ بن رہا ہے. یہ اگرچہ اس حرام کے اندر داخل نہیں ہوگا لیکن پھر بھی ہے بہت غلط عمل. اس لیے بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے کہ ہم اور آپ ذرا سے راحت و آرام کے چکر میں اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اپنے آپ کو غلط عمل میں مبتلا کرنے والے نہ بنے. اپنے مکان بنائیں, اللہ نے جتنی وسعت عطا فرمائی ہے خوب آرام سے اس میں اپنی راحت کا انتظام کریں, لیکن اللہ کے واسطے حرام طریقہ نہیں ہونا چاہیے کہ تاکہ وہ ہمارے لیے میدان محشر میں ذلت کا سبب نہ بن جائے. تو یہ چیز آپ کے سامنے عرض کی. اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرمانے, اگر کسی کی زمین دبا لی اور ذرا سا بھی تم نے حق مار لیا تو اللہ کے یہاں بڑا خطرناک معاملہ کر دے گا, اور اللہ کے یہاں تو بعد میں جاؤ گے عذاب پہلے شروع کر دیا جائے گا. اس لیے سب سے پہلے سارے لوگ یہاں پر اس بات کو تصور کریں, ذہن میں سوچیں کہ اللہ نہ کرے ہم نے کسی کی زمین مار تو نہیں رکھی, اگر ایسا عمل ہو تو اس کا حساب ہمیں برابر کرنا چاہیے. اگر گورنمنٹ کی کوئی زمین ہم نے مار لی ہے اور آپ نے ایسی کوئی چیز وہاں پر بنا لی کہ آپ اسے ختم نہیں کر سکتے, تو اب اس کا کم سے کم طریقہ یہ ہوگا کہ آپ گورنمنٹ میں جا کر کے اتنی زمین کا باقاعدہ معاملہ کریں کہ یہ ناجائز طریقے پر میرے پاس آئی ہے, آپ اس کی قیمت بتا کر کے میرے سے قیمت وصول کر لیں تاکہ اللہ کے یہاں میں بری ذمہ ہو سکے. تو یہ طریقہ رہنا چاہیے ہمارا اور آپ کا. اگر کسی انسان کی یا گورنمنٹ کی زمین اللہ نہ کرے آئی تو پھر ہمارا کیا حشر ہوگا, اللہ رحم کرے, بہت خطرناک عذاب زمین کے دبانے کا. اسی طرح ہمارے معاشرے میں والد کا یا والدہ کا انتقال ہو جاتا ہے, انتقال ہونے کے بعد میں اولاد کیا کرتی ہے, جتنے لڑکے ہوتے ہیں سارے لڑکے مکان کو تقسیم کر لیتے ہیں. کسی کا انتقال ہوا باپ کا, اس نے دو لڑکیاں اور دو لڑکے چھوڑے, تو لڑکے کیا کرتے ہیں کہ بھائی یہ دو منزلہ مکان ہے, بھائی ایک میں تم رہ لو ایک میں رہ لوں گا. لڑکیوں کی بہنوں کے تو نکاح ہو گئے, وہ اپنے گھروں میں جا کر کے رہ رہی ہیں. چھٹی اب دونوں نے رہنا شروع کر دیا اور اس میں جو بہنوں کا حق تھا وہ ادا نہیں کیا. یاد رکھیے گا کہ یہ آدھے آدھے مکان ہمارے گھروں میں تو بنا کر کے ڈالے جانے والے ہیں قیامت کے دن میں. اللہ کے یہاں حساب دیا جائے گا اس کا. جن مکانوں میں جن زمینوں میں لڑکیوں کا حق نہیں لیا گیا اور وہاں پہ بڑوں کے رخصت ہونے کے بعد میں لڑکیوں کا حق نہیں نکالا گیا, ان مکانات کے اندر رہنا, ان مکانات کا استعمال کرنا, ان مکانات میں رہنے والے سارے کے سارے حرام جگہ پر رہنے والے شمار کیے جائیں گے. یہ سب حرام ہے ان حضرات کے لیے, ایسے مکانات کی رہائش کی اجازت نہیں ہے جہاں پہ دوسرے کا حق جوڑا ہوا ہے اس کے اندر. اور کیا جملہ کہا جاتا ہے ہمارے, میں نے کئی لوگوں سے کہا کہ بھائی اپنی بہنوں کو حق دے دو, تم نے دو مکان تھے دونوں آپس میں تقسیم کر لیے, بہن کو کیا دیا؟ مفتی صاحب اس کی تو شادی ہو گئی, ہم نے شادی میں سارا خرچہ ہم ہی نے تو کیا تھا, شادی ہو گئی اور شادی میں سارا خرچہ ہم نے کیا تھا, وہ خرچہ ہمارا ادھر کاؤنٹ ہو جائے گا اور وہ جڑ گیا, لہٰذا ہمیں اب حق دینے کی ضرورت نہیں ہے. اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیں, شادی میں آپ چاہے لاکھوں کا خرچ کر دیں یا کروڑوں کا خرچ کریں, لیکن جو حق باپ کی یا ماں کی وراثت کے اندر لڑکیوں کا بیٹھتا ہے وہ ہر حال میں ادا کرنا پڑے گا. ان کی وراثت اور ان کی جو حصے داری ہے مکان کے اندر وہ ان کے پاس واپس جائے,
کی ہم چاہے شادیوں میں یا ان کی بیماریوں پہ یا ان کی پڑھائی پہ کتنا بھی خرچ کر دیں. اس لیے اس بات کا خاص طور سے دھیان کریں, آپ نے جتنے افراد ایسے بیٹھے ہو کہ آپ کے مکانات میں آپ کی بہنوں کا یا آپ کے دادا رخصت ہوئے تو آپ کے دادا کے جانے کے بعد میں آپ کے تائے چچا اور والد نے مل کر کے آپس میں زمینیں بانٹ لی اور انہوں نے مکان تقسیم کر لیے اور آپ کی پھوپھیوں کو کچھ نہیں حصہ ملا, تو آپ فکر کریں اس بات کی اور پوچھیں اپنے والدین سے کہ آپ کی ان زمینوں میں اور ان مکانات کے اندر پھوپھیوں کا حصہ بنتا تھا, اس کی ادائیگی کی کیا فکر کی ہے. یہ ذمہ داری ہے ہماری اور آپ کی. اگر ہم نے اور آپ نے اس کی فکر نہ کی, اللہ نہ کرے, اور ہم ایسے مکانوں میں رہائش اختیار کریں گے تو رہنا سہنا بھی ہمارا ناجائز اور حرام ہوگا اور پھر اللہ کے یہاں اس عذاب میں اور سزا میں گرفتار ہو جائیں گے. تو یہ عام شکلیں جو آج معاشرے میں زمین کے مارنے کی پائی جا رہی ہیں, جو میں نے اس وقت میں آپ کے سامنے عرض کی کہ آدمی زمین مارتا بھی ہے اور وہ اپنے آپ کو بہت بڑا اللہ والا سمجھتا رہتا ہے کہ مجھے تو جنت سے کوئی نہیں روک سکتا, میں تو بہت دیندار آدمی. وہ زمینیں مار مار کر کے عمارتیں بناتا ہے, زمینوں پہ قبضے کر کر کے تعمیرات کرتا ہے اور اپنے مکان پہ اور اپنی دولت پہ فخر کرتا ہے. یہ نہیں پتا کہ یہ سارا سامان اور یہ سارا مکان گلے میں جب ڈالا جائے گا تو عقل ٹھکانے آ جائے گی, کس طرح سے کھینچ کر کے اللہ کے دربار میں لے کر کے جائے گا. ایک آدھ بالغ کا مطلب تو بہت دور کی بات جناب, ہمارے یہاں بیگوں کے حساب سے لوگ زمینیں مار کر کے بیٹھے ہوئے اور حیرت ہوتی ہے, دس دس حج کر رہے ہیں, ہر سال عمرے کر رہے ہیں, ہر چار پانچ مہینے کے بعد عمروں پہ جا رہے ہیں اور زمینیں لوگوں کی قبضہ رکھنے اور دینے کو تیار نہیں ہوتے. یہ انتہائی بے غیرتی کی بات ہے. نہ ایسے حج اللہ قبول فرمائے گا, نہ ایسے عمرے قبول ہوں گے اور نہ ہی ایسی نمازیں اللہ قبول فرمائے گا کہ جہاں پہ حقوق العباد کے اندر کمی ہو اور بندوں کے حق مار کر کے اللہ اور وہ بندہ اللہ کو خوش کرنے کی فکر میں لگا رہے. یہاں پہ زمینیں مار لی اور وہاں جا کر کے حج کا فارم بھر دیا اور آ رہے ہیں وہاں سے حاجی صاحب بن کر کے کہ اللہ نے مجھے تو ایسا پاک کر دیا کہ جیسے میں ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا. یہ تصور ہے اور خیال ہے, کچھ نہیں ہوگا ایسا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس خیال میں مت رہنا کہ تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دے گا اور اللہ کے یہاں تمہارا حساب کتاب روک دیا جائے گا کہ جناب انہوں نے اتنے حج کیے تھے, اتنے عمرے, اتنے چیلے لگائے تھے اور اتنی نمازیں پڑھی تھی اور تہجد میں یہ اتنا تیز تیز روتے تھے کہ پورا محلہ سنتا تھا, ان سب ڈرامے بازیوں سے کچھ نہیں ہوگا جب تک کہ معاملات ہمارے صحیح نہیں ہوں. یہ سب ہماری دھوکے بازی کہلائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ بھی نہیں قبول فرماتا جب تک ہم اللہ کے بندوں کے حقوق کو صحیح طور پر ادا نہ کریں. اس لیے میرے بھائی سب سے پہلے حقوق العباد کی فکر کریں, اللہ کے بندوں کے جو حقوق ہمارے سر پر ہیں ان کی ادائیگی صحیح طور پر کریں, اس کے بعد میں ہم اور آپ جو عبادتیں کریں گے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول بھی کرے گا, چاہے تھوڑی سی عبادت ہوگی لیکن اللہ درجہ بڑا عطا فرما دے گا. تو اس لیے انشاءاللہ ارادہ کریں سب لوگ کے بندوں کا اگر کوئی بھی حق آیا ہوگا تو ہم انشاءاللہ اس کو ابھی ادا کرنے کی کوشش کریں گے. دیکھیے باہر والے تو انشاءاللہ کہیں نہیں رہے, لگ رہا ارادہ ہی نہیں فرمایا, کہہ تو دیجیے انشاءاللہ. ہاں تو فرماتے ہیں کہ سب سے پہلی چیز بندوں کا حق ہے. اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام کو خطاب فرمایا. دیکھیے آخرت کا معاملہ ہے نا, بہت نازک ہے, بہت نازک ہے یہ معاملہ. کہیں پہ اس میں خوشیاں سننے کو ملتی ہیں, کہیں پر غم بہت ہوتا ہے, کہیں پہ آدمی کی حالت خراب ہوتی ہے, کہیں پر کچھ نظارہ ہوتا ہے, کہیں رحمتیں لٹائی جا رہی ہیں, کہیں عذاب کی وعیدیں آ رہی ہیں. تو آخرت کا تو معاملہ ہی بڑا خطرناک ہے. اسی لیے تو میں آپ کے سامنے اس کی اتنی وضاحت کر رہا ہوں. اگر میں یہ بتا کے چلا جاتا کہ آخرت پہ یقین کرنا ضروری ہے, اگر آخرت پہ یقین کرو گے تو اللہ کے یہاں کامیاب, نہیں کرو گے تو ناکام, تو آپ کو سارے کہہ دیتے ماشاء اللہ آخرت پہ 100% یقین ہے, لہٰذا ہم پکے جنتی ہو گئے, آگے چلیے. اس لیے تو بتا رہا ہوں کہ آخرت میں کامیابی کے معنی کیا ہے اور آخرت پہ یقین کہاں کس کو جاتا ہے. یہ ساری چیزیں آخرت پہ یقین کے اندر آتی ہیں. اگر آخرت پر یقین ہے تو ان تمام باتوں کو اپنے عمل میں لے کر کے آنا ہوگا.
اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو خطاب فرمایا، عجیب بات فرمائی اپنے صحابہ سے، اتدرون من المفلس؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اے میرے صحابہ بتاؤ ذرا مجھے کہ تم جانتے ہو کہ میری امت میں مفلس کس کو کہا جائے گا؟ صحابہ کرام نے کہا حضرت مفلس وہ آدمی ہے جس کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہ ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ تو غریب ہے، وہ مفلس نہیں ہے. مفلس کون ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا مفلس وہ آدمی ہوگا جو اللہ کے دربار میں ہزاروں نیکیاں لے کر کے آئے گا، یا اللہ میں نے 50 حج کیے، میں نے 40 عمرے کیے، میں نے اتنی تہجد پڑھی ہے، اتنی اوابین پڑھی ہے، اتنے لوگوں کو کمبل تقسیم کیے، اتنی جگہ واٹر کولر ٹھنڈے پانی کا انتظام کرا ہے، ہزاروں نیکیاں لے کر کے آئے گا اللہ کے دربار میں، اور سوچ رہا ہوگا کہ میں تو جیسے ہی جاؤں گا تو فوراً جنت کے دروازے سارے کھول دیے جائیں گے. آلے جنابے والا اللہ کے سامنے پیش ہو گئے. اب جیسے ہی اللہ کے سامنے آئیں گے، اللہ اعلان فرمائیں گے مخلوق میں کہ اس وقت میرے سامنے پورا آدمی کھڑا ہے، اس کا کوئی حق کسی کے اوپر ہو تو آ کر کے اس وقت حساب برابر کر لو. اب ایک آدمی آئے گا، یا اللہ اس نے میری زمین ماری تھی، ذرا اس سے میری زمین کا حساب دلوائیے. اللہ فرمائیں گے ٹھیک ہے، کتنی زمین تھی؟ ایک باری زمین ماری تھی، اتنی ہزار نیکیاں اس کے حوالے کر دو، نیکیاں دلوا دی جائیں گی، ختم. لے کر کے آئے تھے ہزاروں نیکیاں، معاملہ ختم. دوسرا آدمی آئے گا، اس کی بہن آئے گی، کہے گی یا اللہ اس نے مجھے وراثت میں میرے والد کی حصہ نہیں دیا تھا. اچھا وراثت ماری تھی اس آدمی نے، چلو اتنی ہزار نیکیاں بہن کو دے دو. اس کے بعد اہلیہ آ جائیں گی، اہلیہ آ کے کہیں گی یا اللہ اس نے نکاح کیا تھا، مہر رکھا تھا، جس نے پوری زندگی مہر نہیں ادا کیا. اللہ فرمائیں گے چلو اتنی ہزار نیکیاں بیوی کے نام اعمال میں درج کر دو. جی ہاں، یہ سارے لوگ ہم سے حساب لیں گے. حتیٰ کہ حضور نے فرمایا آخر میں ایک آدمی آئے گا اور آ کر کے کہے گا یا اللہ اس نے ایک مرتبہ مجھے گالی دی تھی اور میں نے اس کی گالی کا کوئی جواب نہیں دیا تھا. اللہ فرمائیں گے کہ اس کے پاس تو نیکی کوئی بچی نہیں، اب تجھے کیا دلواؤں؟ اس کے پاس تو کوئی نیکی نہیں بچی اور تجھے گالی دی ہے تو معاملہ برابر بھی کرانا ہے، اس کا کیا دلواؤ؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلے فرمائیں گے ٹھیک ہے، تم نے اس کی گالی سنی تھی اور کوئی جواب نہیں دیا تھا اور اس نے تمہیں گالی دی تھی، اب تمہارے گناہ اس کے حوالے کر دیے جاتے. اللہ تبارک و تعالیٰ ادھر سے گناہ اٹھا کر کے اس کے نام اعمال میں درج کر دیں گے اور یہ آدمی حیرت اور افسوس میں رہ جائے گا. اس کے بعد فرشتے اس کا گریبان پکڑ کے جہنم میں اٹھا کے پھینک دیں گے. حضور نے فرمایا یہ سب سے بڑا مفلس ہے میری امت کا کہ ہزاروں نیکیاں لے کر کے آیا لیکن حساب میں سب تقسیم ہو گئی اور الٹے گناہ اپنے سر پر آ گئے. اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دنیا میں عبادت اگر کم کر لو گے اتنا گناہ نہیں ہوگا اور اتنی پکڑ نہیں ہوگی، لیکن اگر بندوں کے حق مارے ہوں گے تو یقین جاننا ساری عبادتیں کم پڑ جائیں گی، پھر بھی اللہ کے یہاں حساب پورا نہیں ہو سکتا. اس لیے حقوق العباد کا معاملہ بڑا اہم ہے، اس کی بڑی اہمیت بیان فرمائی ہے، اس کا دھیان رکھنا چاہیے تاکہ اللہ کے یہاں جب ہماری بیٹی ہو تو ہم ذرہ برابر اس عمل میں پھنسنے نہ پائیں اور آرام سے ہم اور آپ نکل جائیں. یا تو ویسے ہی اپنا معاملہ آدمی کا لینے کا دینا پڑا ہوگا، اپنے گناہ اتنے ہوں گے اور نیکیاں ہمارے پاس اتنی تھوڑی ہوں گی، اور ساتھ ساتھ میں اگر نیکیاں دوسروں کو دلوا دی جائے اور گناہ ہمارے سر ڈال دیے جائے تو ظاہر سی بات ہے ہمارا اور آپ کا کیا نتیجہ ہوگا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا بھی کرنی چاہیے، مانگنا بھی چاہیے اور کوشش بھی کرنی چاہیے کہ اللہ دنیا کے اندر ہمارے حق جتنے اللہ نے رکھے اللہ دنیا سے یہ خیال میں بلائے کہ سب کے حق مکمل طور پر ادا ہو جائے. اس کے بعد آگے چلیں، اللہ کے نبی نے فرمایا دوسرا کام جس کی سزا اللہ پہلے ہی دینا شروع فرما دیں گے. دوسرا کام کیا ہے؟ یہ دوسرا کام وہ حضرات سنیں جو مسجدوں کے متولی اور ذمہ دار ہیں،
اور جو مدرسوں کے ذمہ دار اور متولی ہیں اور وہ حضرات کے جن کے پاس میں لوگوں کی امانتیں رکھوائی جاتی ہیں اور لوگ ان کے اوپر اعتماد کرتے ہیں اور ان کے پاس میں قوم کی امانتیں جمع ہیں، وقت کے پیسے ان کے پاس میں جمع ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کے پاس میں امانتیں ہوں گی اور اس نے امانتوں میں خیانت کی ہوگی تو جس چیز کی خیانت کرے گا اللہ تبارک و تعالی اس چیز کو اس کی بدھی کے اوپر سوار کرے گا اور وہ اللہ کے دربار میں اس حال میں آئے گا کہ وہ چیز اس کی بدھی پہ سوار ہوگی اور اللہ اس چیز کو زبان عطا فرمائے گا، وہ اپنی زبان سے کہہ رہی ہوگی کہ یا اللہ اس نے میرے اندر آپ کے بندے کے ذریعے سے خیانت کی تھی، لہذا اس کو عذاب عطا فرما دیجیے۔ تو وہ خیانت کی ہوئی چیز ہماری گتی پہ سوار ہو کر کے اللہ کے دربار میں آئے گی، اس لیے ذرہ برابر اگر کسی کی امانتیں ہمارے پاس ہو، اگر کسی کی ذمہ داریاں ہمارے پاس ہو تو اس میں خیانت نہیں کرنی چاہیے، ورنہ اللہ کے یہاں ہمیں اور آپ کو حساب دینا بڑا بھاری پڑ جائے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر کسی کے مال میں خیانت کی تو یہ مال تمہاری گتی پہ سوار ہو کر کے آئے گا اور اللہ سے کہے گا کہ یا اللہ اس نے میرے اندر خیانت کی تھی، لہٰذا اس کو عذاب میں گرفتار کرا دیجئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر آگے وہی فیصلہ فرمائیں گے، اس لیے خیانت سے ہمیں اور آپ کو بہت بچنا چاہیے۔ پہلی چیز آپ کے سامنے بتائی کہ زمین کے تعلق سے کسی کا حق ہرگز نہ مارے، دوسری چیز آپ کے سامنے بتائی کہ ذرہ برابر کسی چیز میں خیانت نہ کرے، واللہ اللہ کے یہاں جواب مشکل ہو جائے گا۔ کیا معاملے ہو رہے ہیں خیانت کے ہمارے یہاں؟ آپ کسی کی دکان پر کام کر رہے ہیں اور اس نے آپ کو اپنی دکان پر کام کاج کے لیے رکھا ہوا ہے، اب آپ نے کام کرنا شروع کر دیا، آپ کا مالک چلا گیا اٹھ کر کے تھوڑی دیر کے لیے، اب کیا کر رہے ہیں؟ ایسی اطلاعات ملتی ہے کہ جو کام کرنے والے ہوتے ہیں وہ گلے میں سے پیسے غائب کر رہے ہیں، بھائی وہ امانت میں اعتماد کر کے گیا ہے آپ کے اوپر، اس نے اعتماد کیا ہے، اس کی دکان کے اندر سامان رکھا ہے، ایک تھیلی کے اندر بھر کر کے فوراً اس کو غائب کر دیتے ہیں، ہم دیکھیں گے ہمارے کام میں آ جائے گا، یہ خیانت ہو رہی ہے اللہ کے یہاں پر۔ اور جب قیامت میں اللہ کے یہاں پر آئیں گے تو یہ جو آپ چوریاں کی ہیں اور امانتوں میں خیانتیں کی ہیں یہ ساری ہماری بدھی کے اوپر لد کر کے آئیں گی، اور پھر اللہ کے یہاں جو ہماری بے عزتی ہوگی اور جو ساری دنیا کے سامنے رسوائی ہوگی ہم اور آپ اس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ اس لیے میرے بھائی امانتوں میں خیانت سے بہت بچائیں اپنے آپ کو کہ ذرہ برابر کسی کی کوئی امانت میں ہم سے گڑبڑی نہ ہونے پر۔ تو یہ دوسرا عمل ہے جو بڑا اہم ہے اور ہمیں اور آپ کو اس کا دھیان رکھنا چاہیے کہ امانت کسی کی ہرگز ہمارے پاس ضائع نہ ہونے پر۔ نمبر تین، تیسری چیز اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی کہ ایک طرف تو یہ حال ہو رہا ہوگا اور لوگ عذاب میں گرفتار ہو رہے ہوں گے اور پریشانیوں میں مبتلا ہوں گے، لیکن حضور نے فرمایا زیادہ گھبرانا مت، تم کبھی زیادہ ہی نا امید ہو جاؤ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ اس دن اپنی رحمت میں بھی زبردست انداز میں ہوگا، اللہ زبردست رحمت فرمائے گا میدان محشر میں، اور کیا حال ہوگا اللہ کی رحمت کا؟ حضور نے بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے کہا کہ میں نے اپنی رحمت کو 100 جگہ تقسیم کیا، کتنی جگہ؟ 100 جگہ اللہ نے رحمت کو تقسیم کیا، اور اللہ فرماتے ہیں میں نے دنیا کو صرف ایک رحمت اور محبت عطا کی ہے، کتنی رحمت؟ یہ جو دنیا میں سارے لوگ ایک دوسرے سے محبتیں کرتے ہیں، ایک ماں کو اپنی اولاد سے محبت ہوتی ہے، ایک باپ کو اپنی اولاد سے محبت ہوتی ہے، اولاد اپنے ماں باپ سے محبت کرتی ہے، بھائی اور بہن کو محبت ہوتی ہے، شوہر بیوی کو محبت ہوتی ہے، استاد شاگرد کو آپس میں محبت ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یہ ساری محبتیں صرف ایک محبت کے نتیجے میں، صرف ایک محبت۔ حضور نے فرمایا یا اللہ باقی 99 کہاں ہیں؟ 99 کب ظاہر ہوں گی؟
اللہ نے عجیب جملہ فرمایا، میرے محبوب آپ پریشان کیوں ہوتے، میں نے وہ 99 رحمتیں اپنے پاس رکھ رکھی ہیں، ان 99 رحمتوں کو میں قیامت کے میدان میں ظاہر کروں گا، میدان محشر میں اللہ ان 99 رحمتوں کا اظہار فرمائیں گے اور ہزاروں ہزار لوگوں کے اوپر اپنی رحمت فرمائیں گے۔ ہمیں اور آپ کو ڈرنا بھی ہے اور مایوس بھی نہیں ہونا، دونوں کام ہونے چاہیے۔ اللہ کی پکڑ اور اللہ کے عذاب سے ڈرتے بھی رہے اور لیکن مایوس بھی نہ ہو، ساتھ ساتھ میں امید بھی لگا کے رکھے کہ اللہ کی پکڑ تو ہے لیکن اللہ رحیم و کریم بھی ہے، اگر ہم نے اور آپ نے اپنے معاملات کو صاف رکھا تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کا معاملہ بھی فرما دے۔ اور آگے حضور نے بڑی پیاری مثال لی کہ اللہ اپنی رحمت کو کیسے ظاہر کرے گا اس دن، اللہ بہت عمدہ مثال۔ حضور نے فرمایا ایک آدمی اللہ کے دربار میں آئے گا، آنے کے بعد اس کا حساب شروع ہوگا، اللہ فرشتوں سے کہیں گے اس آدمی نے کس کس طرح کے گناہ کیے، فرشتے کہیں گے اللہ چھوٹے گناہ بھی ہیں بڑے گناہ بھی ہیں سارے اور بہت سارے، اللہ فرمائیں گے کہ ٹھیک ہے اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ جو ہیں وہ پیش کرو اور جو بڑے گناہ ہیں ان کو ذرا سائڈ میں رکھنا، ان کا تذکرہ نہ کرنا بھی، چھوٹے چھوٹے گناہ، صغار الذنوب چھوٹے گناہ۔ اب وہ بندہ اللہ کے سامنے کھڑا ہے، یہ جو بات اللہ کی اور فرشتوں کی ہوئی اسے تو کچھ بھی نہیں پتا کہ کیا سیٹنگ ہوئی ہے، اللہ نے فرمایا کہ بھائی تم خالی چھوٹے چھوٹے گناہ پیش کرنا، بڑے روک لینا۔ اس کے چھوٹے چھوٹے سارے پیش ہوں گے، یا اللہ اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، یہ سوچ رہا ہوگا گیا بیٹا، بہت کچھ تو نے دنیا میں تلک آئیاں پی تھی، اب دیکھ کیا ہوگا تیرا حشر، یہ سوچ رہا ہوگا ابھی تو یہ چھوٹے اعمال ہیں، ابھی تو وہ کھلے گی جو میں نے بڑے بڑے کرائم اور جرائم کیے اور جو میں دنیا کے اندر بہت ہیرو بن کر کے آیا ہوں، ابھی ان کا معاملہ تو باقی ہے، جب وہ کھلیں گے تو مجھے تو شاید سنا بھی نہ گیا، اٹھا کر کے پھینک دیا جائے، یہ گھبرا رہا ہوگا بری طرح۔ جب سارے چھوٹے گناہ اس کے پورے ہو جائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے اس سے کہ بندے یہ سارے گناہ تم نے سن لیے، کیے تھے یا نہیں کیے تھے، کیا کہہ سکتا ہے بیچارہ، کہے گا یا اللہ واقعی میں کیے ہیں، آپ کے سامنے کون جھوٹ بول سکتا ہے، سارے گناہ میں نے کیے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے فرشتوں سے کہ ٹھیک ہے حساب شروع کر دو، اب بس اس کا، اب یہ دل میں سوچے گا کہ وہ جو ٹاپ کے گناہ تھے میرے، ہائی پروفائل جو گناہ تھے وہ تو آئے نہیں یہاں سارے کے سارے، یہ سمجھے گا بچی جان میری، کم سے کم معاملہ کچھ ہلکے ہی فیصلے میں آئے گا۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھیں گے کہ کر لیا تم نے، وہ کہیں گے اللہ تیار ہے، بتائیں کیا فیصلہ لکھے نیچے۔ فرشتوں سے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ لکھ دو کہ جتنے گناہ کیے اتنی نہیں کیا، میں اس کے نام اعمال میں درج کرا رہا ہوں، جتنے گناہ کیے تھے اتنی نہیں کیا۔ اب تو یہ بے چین ہو جائے گا، بے چین ہو جائے گا، اللہ سے کہے گا یا اللہ ٹاپ کے گناہ تو رہی گئے، جو میں نے بڑے بڑے گناہ کیے اور بڑی بڑی نافرمانیاں کی اللہ وہ تو باقی رہ گئے، ان کو بھی ذرا چیک کر لیجیے۔ یہ معاملہ ہے انسان کا، پہلے تو مایوس ہو گیا تھا لیکن جب دیکھا انعام مل رہا ہے تو اب انعام کے وقت میں اللہ کو یاد دلائے گا کہ اللہ میرے بڑے گناہ رہ گئے، یہ کیا سوچے گا کہ بڑے گناہ اگر میرے آ گئے تو جب چھوٹے گناہوں پہ اللہ نے نیکی دے دی تو شاید بڑے گناہوں پہ اور بڑی بڑی اللہ نیکی عطا فرمائے گا۔ تو حضور نے فرمایا اللہ اس دن اس قدر رحمت کے موڈ میں ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی رحمت فرمائیں گے، اتنی رحمت فرمائیں گے کہ کسی کے اوپر رحمت کی انتہائی ہوگی کہ سارے گناہ گنوا کر کے گناہوں کے برابر نیکی عطا فرما دے۔ تو رحمت للعالمین اور رب العالمین دونوں وہاں پر موجود ہوں گے، تو پتہ نہیں اللہ کیسی کیسی رحمتوں سے گزارے، لیکن یاد رکھنا یہ رحمت کا معاملہ اللہ کے ارادے کے اوپر ہے، ہمیں اور آپ کو تو اپنی تیاری پوری کر کے جانی چاہیے، اگر تیاری کر کے جائیں اور پھر اللہ رحمت کی وجہ سے بخش دے تو بھی ہمارے لیے آسان سودا ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ اس دن عذاب بھی دے گا اور رحمت کا معاملہ بھی فرمائے گا اور دونوں چیزوں کے نمونے وہاں پر اللہ ظاہر فرما رہا ہوگا۔
اس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عجیب جملہ ارشاد فرمایا ایک صحابی آئے حضور کے پاس, ایک انصاری صحابی, اور آ کر کے کہتے ہیں کہ حضور یہاں تو جب دل کرتا ہے میں آپ کے پاس آ جاتا ہوں, آپ کی زیارت کر لیتا ہوں, مجھے بڑا سکون ملتا ہے آپ کو دیکھ کر کے, کوئی پریشانی ہوتی ہے حضور تو آپ سے آ کر کے حل کرا لیتا ہوں, آپ فوراً حل کر دیتے. کہنے لگے کہ حضور قیامت کے میدان میں تو آپ بڑے بڑے درجوں پہ بیٹھے ہوں گے, نبیوں کے ساتھ عالی شان جنتوں میں بیٹھے ہوں گے, حضور اگر اس دن میرا کچھ معاملہ پھنس گیا تو میں آپ کے پاس کیسے پہنچوں گا. صحابہ نے سارے مسئلے حل کرا دیے ہمارے, اور سارے پتے پوچھ لیے حضور سے کہ قیامت کے دن کب آپ کہاں پر ملیں گے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بھائی پریشان نہ ہونا, تمہیں کیا کرنا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا المرء مع من احب, فرمایا کہ جس آدمی کو دنیا میں جس سے سب سے زیادہ محبت ہوگی اللہ قیامت کے دن اس کو اسی کے ساتھ میں فرما دے گا, جس کے ساتھ محبت کرو گے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں سب سے زیادہ جس کے ساتھ محبت کرو گے اللہ اسی کے ساتھ میں تمہیں قیامت کے دن فرما دے گا. ان صحابی نے فرمایا حضرت میری ٹینشن ختم ہو گئی, کیونکہ قسم کھا کر کے کہتا ہوں جتنی محبت آپ کے ساتھ میں ہے کائنات میں اتنی محبت میں نے کسی سے نہیں کی. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے اور آپ کو بڑا آسان نسخہ عطا فرما دیا, اس لیے ہمیں اور آپ کو یہ اہتمام کرنا چاہیے کہ سب سے زیادہ ہم اور آپ اپنے دلوں میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو پیدا کر لیں. گرمی کی شدت چل رہی ہے, ٹھنڈے پانی کو ترک نہیں کیا جا سکتا, اور پروگرام روزانہ روزانہ بیانات چل رہے تو گلا بھی بےچارا کہاں تک ساتھ دے گا. تو خیر میں عرض یہ کر رہا کہ اللہ تبارک و تعالی نے نظام بنایا وہاں کا بڑا عجیب و غریب بہت پیارا. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے المرء مع من احب, کہ آدمی اسی کے ساتھ میں ہوگا قیامت میں کہ جس کے ساتھ میں اس کو کیا ہوگی محبت ہوگی. اس لیے ہمیں اور آپ کو سب سے زیادہ محبت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرنی چاہیے, آپ سے زیادہ کسی سے محبت نہ ہو. دوسری چیز اللہ کے نبی کے ساتھ میدان محشر میں ہمارا ساتھ کیسے ہو, کیسے ہم اللہ کے نبی کے قریب پہنچے میدان محشر میں, اس کے لیے حضور نے ایک طریقہ بتا دیا. بتا دوں آپ حضرات کو, پہنچنا چاہتے ہیں نا سب حضرات, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب پہنچنے کا نسخہ, چاہے کوئی آدمی قیامت کے قریب پیدا ہو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نزدیک اگر پہنچنا چاہتا ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا التاجر الصدوق الامین مع الانبیاء والشہداء والصالحین. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تمہیں اگر میرے پاس آنا ہے قیامت کے دن اور نبیوں کے درجے میں جانا ہے, یعنی نبیوں کے قریب رہنا ہے, شہیدوں کے قریب رہنا ہے, اللہ کے نیک بندوں کے قریب رہنا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا بس اتنا کرنا کہ جب تم دنیا میں تجارت کرنا, جب تم دنیا میں کاروبار کرنا, چاہے ایک روپے کا کاروبار ہو چاہے ایک لاکھ کا کاروبار ہو, جو کام کا اہتمام کرنا, اب صدوق, اللہ کے نبی نے فرمایا کبھی جھوٹ مت بولنا ہمیشہ سچ بولنا, اور الامین امانت داری کے ساتھ میں تجارت کرنا, کبھی دھوکہ دھڑی اپنی تجارت میں نہ کرنا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس آدمی نے دنیا میں اپنی تجارت اس انداز میں کی کہ کبھی جھوٹ نہیں بولا, امانت میں خیانت نہیں کی, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس کا حشر اللہ نبیوں کے ساتھ میں فرمائے گا.
کتنی بڑی فضیلت حاصل ہو گئی اللہ کے واسطے مسلمانوں، اپنی تجارت کو جھوٹ سے پاک کرو، اپنی تجارت کو دغا بازی اور دھوکے بازی سے پاک کرو۔ جب ہم اور آپ اپنی تجارت کو صرف کے ساتھ میں، سچائی کے ساتھ میں اور امانت کے ساتھ میں کریں گے تو اللہ نے چاہا ہم اور ہمارا اور آپ کا حشر اللہ قیامت کے میدان میں نبیوں کے ساتھ میں فرمائے گا، شہداء کے ساتھ میں فرمائے گا اور اپنے خاص بندوں کے ساتھ میں فرمائے گا۔ تو کریں گے نا انشاءاللہ۔ کوئی آدمی چاہے ایک روپے کی تجارت کرے، اب آپ کہیں گے ہم میں سے سارے لوگ بزنس مین توڑی نہ ہے، کوئی حرج کی بات نہیں، کبھی نہ کبھی تو آپ کچھ نہ کچھ بیچتے ہوں گے۔ ہر آدمی کو تو زندگی میں کچھ بھی نہیں تو گھر کا پرانا سامان ہی آدمی نکال کر کے بیچتا ہے، یہ بھی تو تجارت ہے، یہ بھی تجارت ہے۔ لہذا جب بھی کسی سے کوئی معاملہ ہو اور کہیں آپ خرید و فروخت کرنا تو اللہ کے واسطے جھوٹ نہ بولنا، کسی کے ساتھ میں دغا بازی نہ کرنا، انشاءاللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ میدان محشر میں نصیب ہو جائے گا، اللہ ہم سب کو عطا فرمائے۔ اور یقین جانیے جس آدمی کو حضور کی نزدیکی مل گئی اور وہیں پہ سارے صحابہ ہوں گے اللہ کے نبی کے پاس میں، یا تو حضوری کا دامن پکڑ لیں گے یا حضور کا نہیں ہاتھ میں لگا تو کسی نہ کسی صحابی کا تو لگ ہی جائے گا۔ سوا لاکھ صحابہ اللہ کے نبی کے ساتھ ہوں گے، مدینۃ المنورہ اور مکہ المکرمہ کے ہزاروں مدفون اللہ کے نبی کے ساتھ میں ہوں گے۔ اگر کسی نہ کسی ایک کا ہاتھ پکڑ لیا اور معاملہ حل ہو گیا تو انشاءاللہ میدان محشر کا کام آسان ہو جائے گا۔ اس لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا جب کبھی کوئی معاملہ کرنا، کبھی جھوٹ مت بولنا اور امانت میں خیانت مت کرنا۔ تو ارادہ کر رہے ہیں نا سب انشاءاللہ، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نزدیک پہنچنے کا کیا طریقہ ہے وہ میں نے آپ کے سامنے عرض کر دیا۔ اگر ہمیں اور آپ کو میدان محشر میں اللہ کے نبی کے قریب پہنچنا ہے تو بہت آسان طریقہ ہے، ہم اور آپ ان دو باتوں کا اہتمام کر لیں۔ اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے دربار میں پیشیاں ہو رہی ہوں گی، ہر آدمی آ رہا ہوگا، حساب چل رہا ہے۔ اب پیش ہوتے ہوتے ایک آدمی پیش ہوگا جس کے پاس ایک نعمت ہوگی، اور کیا نعمت ہوگی؟ حفظ قرآن پاک۔ جی ہاں، حافظ قرآن اللہ کے دربار میں آئے گا۔ جس وقت حافظ قرآن اللہ کے دربار میں پیش ہوگا، سارے حضرات اس بات کو سن لیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کتنی بڑی فضیلت ذکر فرما رہے ہیں۔ حضور نے فرمایا جیسے ہی حافظ اللہ کے دربار میں آئے گا، اللہ کے یہاں قیامت کے دن میدان محشر میں عرش کے پاس میں قرآن پاک رہے گا، وہ قرآن دیکھے گا کہ یا اللہ یہ تو حافظ صاحب آ گئے، میں جانتا ہوں ان کو، یا اللہ یہ میرے اپنے آدمی ہیں، یہ میرے آدمی ہیں۔ اللہ فرمائیں گے کہ کیا چاہتے ہو تم ان کے لیے، کچھ درجہ دلوانا چاہتے ہو؟ قرآن کہے گا یا اللہ میری سب سے پہلی ڈیمانڈ ہے کہ اس کے سر کے اوپر ایک عزت کا تاج پہنا دیجیے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے اللہ من قلۃ الکرامہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو تاج عزت کا سر کے اوپر پہنا دے۔ حافظ قرآن جناب دنیا میں بڑی بڑی ڈگریاں والے، کسی نے انجینئرنگ کی ڈگری لے رکھی ہے، کسی نے ڈاکٹری کی ڈگری لے رکھی ہے، کسی نے اپنے پاس میں بڑے بڑے عہدے لے رکھے، کوئی آئی پی ایس کے ایگزام میں کام ہو کے بڑا فخر کرتا پھر رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ان کو وہاں پہ نہ تاج ملے گا نہ لباس ملے گا، یہ سارے اللہ کے یہاں عام پبلک میں کھڑے ہوں گے، اگر اعزاز مل رہا ہوگا تو ان بچوں کو اور ان کفار کو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے گا جو بیچارے مسجدوں کے اندر پھٹے ہوئے ٹاٹ کے اوپر بیٹھ کر کے اللہ کے کلام پاک کو حفظ کر رہے ہیں، اللہ کے کلام پاک کو یاد کر رہے ہیں۔ اللہ کا قرآن کہے گا یا اللہ سب سے پہلے میری درخواست ہے کہ عزت کا تاج پہنا دیجیے۔ حضور نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ عزت کا تاج پہنائیں گے، اس کے بعد قرآن سے پوچھیں گے ہو گئی تمنا پوری؟ کہے گا یا اللہ ابھی کہاں ہو گئی، اس نے بیچارے نے بڑی سختیاں برداشت کی ہیں مجھے یاد کرنے کے لیے، بہت پیٹا ہے یہ استاد سے، بہت مرغا بنائیں گے اپنے استاد کے یہاں پر، ابھی کہاں یا اللہ حساب برابر ہوا، ابھی تو اور انعام دلوا دیں۔
اللہ پوچھیں گے اور کیا چاہتے ہو بھائی تم، قرآن سے پوچھیں گے اللہ، قرآن کہے گا یا اللہ آپ نے عزت کا تاج پہنایا، ذرا عزت کا کرتا پاجامہ تو پہنا دیجیے۔ چنانچہ حدیث پانچ میں اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عزت کا لباس عطا فرمائیں گے اور لباس پہنائیں گے، اس کے بعد قرآن سے پوچھیں گے کہ تمہاری ڈیمانڈ پوری ہوگی، کہے گا یا اللہ ابھی کہاں پوری ہوئی ہے، آگے ایک اور میری بات رہ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کہیں گے بھائی بتا کیا رہ گیا، قرآن کہے گا یا اللہ میری آخری درخواست ہے اس کے نام اعمال کو کھولیے گا میں بغیر حساب کتاب جنت میں داخل کر دی۔ حدیث پاک میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس حافظ قرآن کو اللہ فرمائیں گے کہ یہ میرا کلام ہے، میں اپنے کلام کی سفارش کو رد نہیں کر سکتا، جاؤ اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، جاؤ جنت تمہارے سامنے کھلی ہے، تمہارا کوئی نام اعمال نہیں کھلے گا، سیدھا جنت کے اندر جاؤ اور جہاں تک چڑھنا چاہو قرآن کی تلاوت کرو اور جنت کے درجات میں چڑھتے چلے گا۔ یہ معاملہ ہونے والا حفاظ کے ساتھ میں، اللہ کے واسطے مسلمانوں اپنے بچوں کو حفظ قرآن کراؤ اور بچوں کو حفظ قرآن میں لگائیے تاکہ کل قیامت کے دن اللہ کے یہاں پہ وہ سرخ روئی کا ذریعہ بنے۔ کتنا اچھا محسوس ہوگا جب اللہ تبارک و تعالیٰ اولادوں کے سروں پہ تاج رکھ رہے ہوں گے اور لباس عزت کا عطا فرما رہے ہوں گے اور جنت میں بغیر حساب کتاب کے داخل فرما رہے ہوں گے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ حفظ قرآن کا اعزاز ہے، جو آدمی دنیا میں قرآن پاک کو یاد کرے گا اللہ میدان محشر میں اس قدر اس کو عزت عطا فرمائے گا۔ اور آگے آپ نے سنی ہے کہ اگر والدین نے کرایا اور والدین نے بچے کے اوپر محنت کی تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے فرمایا کہ ماں باپ خود تو نہیں کر سکے لیکن اپنی اولاد کو حافظ بنا دیا، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے ماں باپ کو بلا کر کے ان کے سر کے اوپر اتنا چمکدار تاج رکھے گا کہ اگر یہ سورج تمہارے گھر میں آ جائے تو گھر کے اندر جو روشنی کا عالم ہوگا، حضور نے فرمایا یہ روشنی اس تاج کی روشنی کے سامنے ایسی معلوم ہوگی جیسے سورج کے سامنے موم بتی محسوس ہوتی۔ اللہ اتنا چمکدار تاج عطا فرمائیں گے، کس کو عطا فرمائیں گے؟ والدین کو، ماں باپ کو عطا فرمائیں گے۔ اس لیے اللہ کے واسطے ہم اور آپ جہاں دنیا کے اندر بڑے بڑے درجات دلوا رہے ہیں اور بڑے بڑے اسکولوں کے اندر داخل کرا رہے ہیں، یہ ڈگریاں اللہ کے یہاں نہیں چلنے والی، ہم نے انہیں بڑے بڑے انگلش میڈیم میں اور گورنمنٹ اسکول کے اندر پڑھا لیا، اللہ کے یہاں کچھ بھی نہیں انعام ملنے والا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے قرآن کے اوپر انعام عطا فرمائیں گے۔ اس لیے ہم لوگ خود بھی ارادہ کریں اور ورنہ کم از کم اپنے بچوں کو کوشش کریں کہ ہمارے گھر کے اندر کوئی نہ کوئی حافظ قرآن ضرور ہونا چاہیے، کریں گے نا کوشش انشاءاللہ۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یہ معاملہ ہوگا قیامت کے دن حفاظ کا اور حافظوں کے والدین کا، اتنی حفظ قرآن کی بڑی اہمیت بیان فرمائی گئی۔ اس کے بعد حضور نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن میدان محشر میں اللہ کچھ اسپیشل ممبر بنوائے گا خاص لوگوں کے لیے، کہتے ہیں نا کہ یہ ہمارے چیف گیسٹ کے لیے انتظام ہو رہا ہے، عام پبلک یہاں رہے گی اور ہمارے خاص مہمان یہاں پر رہیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے خاص مہمانوں کے لیے کچھ خاص انتظام کرائیں گے۔ کیا انتظام ہوگا؟ حضور نے فرمایا نور کے ممبر بنائے جائیں گے، نور کے ممبر، اللہ تعالیٰ نور کے ممبر بنائے گا، اس پہ صوفے ڈلے ہوئے ہوں گے اور نورانی صوفے ہوں گے اور بہت عالیشان ہوں گے اور وہ سارے کے سارے ممبر اللہ کے عرش کے نیچے ہوں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایک عمل اللہ کو اتنا پسند ہے، جس آدمی نے وہ عمل کیا ہوگا اللہ میدان محشر کی گرمی سے نکال کے اس کو وہاں پھر اس جگہ پھر جگہ عطا فرما دے گا۔ اور ممبر کیسا ہوگا؟ وہ اللہ کے نبی نے فرمایا ایسا ممبر ہوگا، ایسا خوبصورت ہوگا کہ اس کو دیکھ کر کے نبی اور شہید اور نیک بندے بھی حیرت کریں گے کہ یا اللہ اتنا خوبصورت مقام اللہ کس کو عطا فرمانے جا رہے، نبی بھی حیرت میں رہ جائیں گے۔
جس کو اللہ نے عطا فرمائے, اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ ان دو آدمیوں کو یہ عطا فرمائے جو آپس میں اللہ کے واسطے محبت رکھتے ہوں گے, صرف اللہ کے واسطے محبت. کیا مطلب اللہ کے واسطے محبت کا؟ اس کا صحیح مت سمجھ لیجیے, اور کیسے اللہ کے واسطے دوستی ہوتی ہے اس کی شروعات ذرا سمجھ لیجیے, میں آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں. ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے کہ آپ کسی آدمی کے پاس جائیے جو اللہ والا ہو, دیندار ہو, اچھا آدمی ہو, اس سے جا کر کے کہیے کہ بھائی میں تمہارا اللہ کے واسطے دوست بننا چاہتا ہوں, میں تمہارا دوست بننا چاہتا ہوں, اور کس لیے بننا چاہتا ہوں؟ صرف اللہ کے واسطے. یعنی ہم لوگ دونوں آپس میں مسلمان بھائی ہیں اور دوست ہیں, اگر میں کہیں شریعت کے حساب سے غلط کروں تو تم مجھے ٹوکنا, اگر میں کہیں غلط کروں گا تم مجھے ٹوکو, میں تمہیں آپس میں ایک دوسرے کو روک ٹوک کرتے رہا کریں, میں غلط کروں تم ٹوک دو, تم غلط کرو گے میں ٹوک دوں گا, آپس میں ہم یہ نظام رکھیں گے. تو اگر ہم نے اور آپ نے کسی سے ایسی دوستی بنا لی تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی نور کے منبر کے اوپر جگہ عطا فرما دے گا, تو کریں گے نا انشاءاللہ دوستی. بہت دوستیاں کی ہیں آج تک ہم نے اور آپ نے کہ بھائی ہم کھلا جگہ ساتھ میں گھومنے چلیں گے, مسوری میں نہانے ایک ساتھ جائیں گے, کھلا جگہ گھومنے کے لیے ایک ساتھ چلیں گے, ہوٹل پہ ڈنر کرنے ایک ساتھ جائیں گے, یہ ساری دوستیاں کر لی, لیکن قیامت میں کوئی دوستی کام میں آنے والی نہیں, یہ سب چکن بریانی والے دوست غائب ہو جائیں گے, اور جو یہ چاؤمین اور برگر کھا رہے ہیں نا آپ کے ساتھ میں, کسی کا پتہ نہیں چلے گا, آدمی اس دن افسوس کرے گا کہ میں نے کیسے بیکار دوست اکٹھے کیے تھے, کوئی دوستی نہیں چلے گی اس دن, سارے دوست غائب ہو جائیں گے. لیکن جن لوگوں نے اللہ کے واسطے دوستی کی ہوگی انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی نور کے منبر عطا فرما دے گے. اور دوستی کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ کسی سے جا کر کے یہ کہیں کہ ہم اللہ کے لیے دوست بن رہے ہیں, اگر غلط کرے تو ایک دوسرے کو ٹوکتے رہیں گے. ارادہ ہو گیا سب حضرات؟ اب آپ خود سلیکٹ کر لیں کہ اس مقصد کے لیے میرا کون سا دوست زیادہ بہتر رہے گا اور کون میرے لیے زیادہ اچھا رہے گا. ہر آدمی اس کو اول فرصت میں جا کر کے اس ذمہ داری کو ادا کرے. کون کون کرے گا دوستی؟ ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیں. اس دوستی کے اوپر اللہ انعام عطا فرما رہے, اللہ کرنے کی بھی توفیق دے, اور اللہ وہ درجہ بھی عطا فرما دے جو اللہ نے ذکر کیا ہے. تو یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں کہ جن حضرات نے اللہ کے واسطے دوستی رکھی ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں یہ انعام عطا فرما دے. اس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تم اللہ کے دربار میں پیش ہوگے اور اللہ کے سامنے جاؤ گے, اللہ پہلے تو تم سے کچھ موٹے موٹے سوال کرے گا, اس کے بعد میں نام اعمال کھلوائے گا. پہلے کچھ موٹے موٹے بڑے بڑے سوال اللہ کرے گا, اس کے بعد میں نام اعمال کھلے گا. کیا موٹے موٹے سوال ہوں گے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ سارے سوالات ہمیں اور آپ کو بتا دیے, اور ماشاء اللہ ہم میں اکثر افراد کو وہ سوال پتہ بھی ہیں. اگر پتہ نہ ہو میں دوبارہ گنوا دیتا ہوں. آپ حضرات دلیل نشین فرما لیں کہ جو اللہ کے یہاں جا کر کے سب سے پہلے ان کے جواب دیں, کیونکہ اس کی تیاری بھی تو کرنی ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پرچہ جو تھا ہمارا ایگزام پیپر وہ لیک کر دیا اور بتا دیا ہے کہ اللہ تم سے کیا پوچھنے والا ہے. اگر اللہ کے نبی نہ بتاتے اور اچانک سے وہاں سوالات ہوتے تو ہم کیا کرتے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لو میں نے تمہیں بتا دیا اور پوری زندگی تم ان چار سوال کو حل کر لینا. چار باتیں. نمبر ایک, پہلا سوال, اللہ تبارک و تعالیٰ سوال فرمائیں گے کہ میں نے تمہیں عمر عطا فرمائی تھی, زندگی دی تھی, تم نے اپنی زندگی کس طرح کے کاموں میں گزاری, عمر کہاں خرچ ہوئی, کہاں پہ رہتے تھے ساری زندگی, کیا ہوٹلوں کے اوپر بیٹھ کر کے گزاری رات کے اندر, یا قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے,
بازاروں کے اندر بیٹھ کر کے غیبتیں کیا کرتے تھے یا گھر میں بیٹھ کر کے اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے، روڈ کے اوپر کھڑے ہو کر کے بدنگاہی کرتے تھے یا مسجد میں جا کر کے قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے، باہر جا کر کے حرام کاموں میں مشغول ہوتے تھے یا تم اہتمام کے ساتھ میں پنج وقتہ نماز پڑھتے تھے، ادھر ادھر خوراکات کے ٹور پر اپنے دوستوں کے ساتھ جاتے تھے یا اللہ کے راستے میں دعوت و تبلیغ میں جماعت میں وقت لگاتے تھے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں سوال ہوگا، اللہ کے یہاں یہ چیز شامل ہوگی کہ تمہیں ہم نے جو یہ زندگی عطا فرمائی تھی کس طرح کے کاموں میں خرچ کی، اس کا جواب تیار کر لیں ہم. اور اللہ کو جا کر کے بتانا ہے کہ یا اللہ میں نے اپنی زندگی ان کاموں میں لگائی، یہ ہے میری زندگی کا حصہ. نمبر دو، حضور نے فرمایا دوسرا سوال اللہ فرمائیں گے کہ بھائی تم نے چلو زندگی کہیں بھی گزاری، بڑھاپے میں جا کے سدھر تو گئے تھے، لیکن یہ بتاؤ کہ جو جوانی کا زمانہ تھا وہ کیسا گزارا، جوانی کیسی گزاری. جوانی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سوال فرمائیں گے، اس لیے ہمیں اور آپ کو اللہ نے جن لوگوں کو جوانی دے رکھی ہے وہ حضرات ابھی سے سوچ لیں کہ اللہ کے یہاں جا کر کے جوانی کا جواب دینا. یہ جوانی جو ہوتی ہے نا آدمی کو دیوانہ بنا کر کے رکھ دیتی ہے، خواہشات آدمی کے ساتھ میں لگی رہتی ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ خاص طور سے پوچھ رہے ہیں کہ جناب بڑھاپے میں جا کر کے تو ہر آدمی صحیح لائن پر آ جاتا ہے، وہ سوچتا ہے کہ اب تو چلنے چلانے کا وقت آ گیا، لاؤ توبہ چلا کر کے بزرگ بن جاؤ. نہیں، یہ جوان جو بیٹھے ہوئے ہیں اور نوجوان جو ہے یہ خاص طور سے، اور 15 سال سے لے کر کے 40 سال کی عمر کے جو طبقہ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، یہ اللہ کے یہاں سب سے پہلے سامنے لیا جائے گا کہ جناب یہ بتائیے کہ 15 سال سے لے کر کے 40 سال کا جو پیارا زمانہ عطا کیا گیا تھا یہ کہاں پہ گزارا، اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہے. اللہ جب پوچھیں گے نا تو معاملہ حال خراب ہو جائے گا ہمارا. سب پتہ ہوگا اللہ کو کہ جناب یہ رات میں لیٹ کر کے کتنی جگہ پہ چیٹنگ کیا کرتا تھا، کہاں کہاں سے اس کی بات چیت چلتی تھی، محلے میں کہاں کہاں اس کے تعلقات تھے اور کس کس سے یہ اپنی محبت کا اظہار کیا کرتا تھا. اللہ کے یہاں سارا ہمارا بایو ڈاٹا موجود ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سوال فرمائیں گے کہ بتا یہ تیری کیا لگتی تھی جس سے تو نے رات کے اندر 1.5 گھنٹہ بات کی. کیا جواب ہوگا اللہ کے یہاں پہ؟ سوچنا نوجوانوں، اور خاص طور سے ہمارے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں جو یہاں پہ موجود ہیں اور جو اللہ نہ کرے اس عمل کے اندر مبتلا ہے، اللہ جواب لے گا اس عمل کا کہ تجھے جوانی کی راتیں اس لیے نہیں عطا فرمائی تھی کہ تو حرام کاری کے اندر لگانا، اللہ نے تجھے نعمت اس لیے نہیں عطا فرمائی تھی کہ تو ناجائز محبتوں کے اندر اپنے آپ کو مشغول کرے، ساری جوانی تو اجنبی لڑکیوں سے اور لڑکوں سے اظہار محبت کرتا رہا، اب بتا مجھے کہ اس جوانی میں کبھی اللہ سے اظہار محبت کرنے کی توفیق ہوئی یا نہیں ہوئی؟ کون نوجوان ہے یہاں پر جو یہ کہے کہ میں نے اللہ سے اپنی زندگی میں ہاتھ پھیلا کر کے یہ اظہار کیا ہے کہ یا اللہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں. یہ جو لفظ ہم آئی لو یو رٹے پھرتے ہیں نا، اور جو دنیا کے اندر استعمال کرے پھرتے ہیں، کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے بھی اس کو استعمال کر لیا تو اللہ کے لیے استعمال کریں گے تو نجات ہے، اور دنیا والوں کے لیے استعمال کرو گے تو یقین جاننا اس سے پیچھے چھڑانا مشکل ہو جائے گا، نہیں بچ پائیں گے اللہ سے یہاں پہ. اور رات کے وہ قیمتی لمحات جو ہم اور آپ یہ سوچتے ہیں کہ گھر والوں کو نہیں پتا، اسے نہیں پتا اور اسے نہیں پتا، میں نے تو کمرہ لاک کر لیا، میں نے تو چادر کے اندر منہ ڈال لیا، اب میں کس سے بات کر رہا ہوں کوئی نہیں جانتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ خوب جانتے ہیں کہ جناب کا کس سے کیا تعلق چل رہا ہے، سب کا حساب ہوگا. اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا جوانی کہاں گزاری، کن کاموں میں گزاری، اللہ یہ بہت اہمیت کے ساتھ میں سوال کریں گے. اس لیے جوانی کی حفاظت کی بڑی سب ضرورت. راتوں کو جاتے ہیں نوجوان دن میں اپنی MB بچا بچا کر کے رکھتے ہیں کہ رات میں کام میں آئے گی، مجھے رات میں آج 2 موویز دیکھنی ہے. ٹھیک ہے بھائی، جا کر کے دیکھ لو اور جا کر کے ایئر فون لگا کر کے دیکھ لو، اور موبائل کو اس انداز میں سیٹ کر کے رکھتے ہیں کہ ہمارے والدین کو نہ پتہ چلے کہ جناب کیا دیکھ رہے. اور اگر کوئی آ بھی جائے کہ بیٹا کیا کر رہے ہو، نہیں وہ بس
ساری زمین کا بیان سن رہا تھا. اچھا اللہ یہاں تو سب پتا ہے کس کا بیان چل رہا ہے یہاں پہ کس کا نہیں چل رہا. باپ کو اور ماں کو ہی تو نہیں پتا لگ رہا ہے یہاں پر. اللہ تبارک و تعالیٰ سب جانتے ہیں کہ کس کا ہم سن رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں. اللہ کے یہاں دو کے بات ہی نہیں چل سکتی, اس لیے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ سوال فرمائیں گے اور پوچھیں گے کہ جناب یہ جو جوانی دی تھی اور یہ جو تمہیں ہم نے جوش اور جذبہ دیا تھا یہ تم نے کس طرح کی چیزوں میں خرچ کر دیا. اس کا جواب اللہ کو دینا ہے ابھی سے تیاری کے. اور جن حضرات کا یہ وقت نکل چکا اور اللہ نہ کرے غفلت میں نکل گیا, وہ سوچ رہے ہوں گے اب ہم کیا کریں, ان کے لیے بہت آسان طریقہ ہے اللہ سے ابھی توبہ کر لیں کہ یا اللہ غفلت کے اندر میں نے اپنی جوانی گزار دی, اللہ کے واسطے یا اللہ مجھے آپ معاف کر دیجئے, اللہ سے توبہ کر لیں اپنی جوانی کی غلطیوں کی. اگر معاملہ صاف کر لیا ہو سکتا ہے اللہ وہاں معاملہ چھپا دے, اگر معاملہ صاف نہ ہوا اور پھر وہ ہمارے جوانی کے سارے گناہ ظاہر کر دیے گئے تو پھر اللہ کے یہاں بڑی شرمندگی اٹھانی پڑے گی. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ دوسرا سوال جو آپ سے ہو رہا ہے وہ کس چیز کے متعلق ہوگا, جوانی کے متعلق. نمبر تین, تیسرا سوال اللہ تبارک و تعالیٰ تیسرا سوال فرمائیں گے کہاں سے کمایا, کہاں پہ خرچ کیا. جناب بہت نوٹ اکٹھے کر رکھے تھے اکاؤنٹ میں, یہ ایک لاکھ روپیہ اکاؤنٹ میں کہاں سے آیا, حساب دو اس کا بھائی. ابھی تو ہم دنیا والوں کو حساب دیتے ہوئے تھک رہے ہیں, انکم ٹیکس والوں کو کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا, اس کو وائٹ کرنے کے چکر میں لگے اور وائٹ کرنے کے لیے بلیک راستے اختیار کر رہے ہیں جو ہمارے معاشرے کے اندر چل رہا ہے. اللہ کے یہاں نہیں چلے گا, اللہ کے یہاں سارا حساب وائٹ منی کا دینا ہوگا. اور جو یہ بلیک منی ہم نے اور آپ نے اکٹھا کر رکھا ہے اور غلط طریقوں سے جو پیسہ ہمارے پاس میں آیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جب حساب دیا جائے گا تو پھر ہماری اور آپ کی حالت خراب ہوگی. اس لیے آج جو ایک پیسہ آپ کی جیب میں آئے تو جائزہ لے لیا کریے کہ یہ غلط طریقے سے تو نہیں آئے, فوراً دیکھ لیجیے کہ یہ حرام طریقے سے تو نہیں آیا. اگر غلط طریقے سے آیا ہو تو اس سے دور کر لیں, اگر صحیح طریقے پر آیا ہو تو اس کو صحیح جگہ پر سرچ کر لیں. تو تیسرا سوال من اين كسبت, کہ تم نے کہاں سے کمایا, واين نفقت, تم نے کہاں پہ خرچ کیا, یہ اللہ تیسرا سوال فرمائے. اور چوتھا سوال اللہ کے نبی نے فرمایا نمبر چار, علم پر کتنا عمل کیا, علم پر کتنا عمل کیا. بہت شوق تھا اگر آپ کے درس قرآن میں جانے کا, بہت باتیں سنے درس قرآن میں. جناب خالی سننا نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سوال فرمائے کہ سن کر کے عمل کتنا کرتے تھے. یہاں پر آ کر کے بہت معاملہ خراب ہوگا کیونکہ یہاں آ کر کے اچھے اچھے پھنسیں گے اپنے علم پر کتنا عمل کیا. اللہ نے جو ہمیں علم عطا فرمایا ہم اور آپ اس پر کتنا عمل کر رہے ہیں. اس لیے جتنی باتیں ہم یہاں سیکھ کر کے جایا کریں اللہ کے واسطے اس پر عمل کرنے کا اہتمام کیا کریں. یہ چار سوال اللہ تبارک و تعالیٰ فرمانے والے, یاد ہو گئے نا چار سوال. پہلا سوال کیا بتایا, اتنے ہلکے سنا رہے ہیں آپ لوگ, ذرا آواز سے بتا دیجئے. پہلا سوال کس چیز کے بارے میں, عمر کے بارے میں کہ کہاں عمر خرچ ہوئی. دوسرا سوال اللہ کس کے بارے میں فرمائیں گے, جوانی کے بارے میں. تیسرا سوال اللہ مال کے بارے میں, کہاں سے کمایا اور کہاں پر خرچ کیا. اور چوتھا سوال اللہ فرمائیں گے علم کے بارے میں کہ اپنے علم پر کتنا عمل کیا. اس لیے عمل کا اہتمام ہونا چاہیے. اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یہ سب حساب کتاب ہو جائے گا اور سب کے نام اعمال ان کے ہاتھ میں ہو جائیں گے اور فیصلے لکھ لیے جائیں گے کہ ہاں بھائی اس کو جنت میں جانا ہے, اس کو جہنم میں جانا ہے. یعنی کہ یہ سمجھ لیجیے بورڈنگ پاس ہاتھ میں آ جائے گا. اب اس کے بعد میں انٹری کا نمبر آئے گا, کس کی کہاں پہ انٹری کرانی, جنت میں یا جہنم میں. اللہ رحم فرمائیے, بڑا خطرناک معاملہ ہوگا. اللہ فرشتوں کو آرڈر دیں گے کہ چلو جہنم کو لے کر کے آؤ,
چنانچہ میدان محشر میں اللہ کے فرشتے جہنم کو لے کر کے آئیں گے اور لے کر کے آنے کا انداز کس قدر خطرناک ہوگا. اللہ کے نبی نے فرمایا اس طرح سے جہنم کو کھینچ کر کے لایا جائے گا کہ اس کے اندر 70,000 رسیاں پڑی ہوں گی. کتنی رسی؟ 70,000 رسی, اور ہر رسی کو 70,000 فرشتے پکڑ کے کھینچ رہے ہوں گے. کتنی رسیاں؟ 70,000, اور ہر رسی پہ کتنے فرشتے؟ 70,000 فرشتے اس کو کھینچ کر کے جہنم کو میدان محشر میں لائیں گے. اللہ فرمائیں گے پہلے جہنم والوں کو جہنم میں داخل کر دو, اس کے بعد جنت والوں کا حساب شروع ہوگا. چنانچہ میدان محشر میں جنت آ جائے گی, ساری مخلوق کھڑی ہوگی جن کے حساب ناکام ہو گئے, جو اللہ کے معافیل ہو گئے, اور جن کو نامرادی کا بنوانا ہاتھ کے اندر دے دیا گیا, ان سب کو جہنم کی لائن کے اندر لگا دیا جائے گا کہ اب جہنم کا دروازہ کھولو اور ان کی جہنم میں انٹری کرو. چنانچہ میدان محشر میں جہنم کا دروازہ کھلے گا اور اللہ تبارک و تعالی جہنم میں لوگوں کو داخل کرنا شروع فرما دے. سب سے پہلے جہنم میں اللہ کس کو داخل فرمائیں گے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ بتوں کو پوجتے ہیں, بتوں کی عبادت کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی سب سے پہلے بتوں کی عبادت کرنے والوں کو ان کے بتوں کے ساتھ جہنم میں پھینک دیں. تم بھی جاؤ جہنم میں, تمہارے معبود بھی جہنم میں جن کی تم عبادت کرتے تھے. اللہ فرمائیں گے کہ دیکھو تم نے مجھے چھوڑ کر کے ان کی عبادت کی, آج یہ تمہارے کچھ کام نہیں آ سکے, اور پہلے یہ جہنم میں جائیں گے, اس کے بعد ان کے ماننے والے جہنم میں جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس جماعت کو سب سے پہلے جہنم میں داخل فرما دے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد دوسرے نمبر پر یہودی اور عیسائی جو جہنمی ہیں, جنہوں نے اللہ کے ساتھ میں شرک کیا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے بیٹے ہونے کا درجہ دیا, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بعد یہودیوں کو اور عیسائیوں کو اس طرح کے جہنم میں داخل فرما دے. تو سب سے پہلے بت کے پوجنے والے, اس کے بعد یہودی اور عیسائی, یہ دونوں لوگ جہنم میں, تینوں جماعتیں جہنم میں داخل ہو جائیں. اس کے بعد کیا معاملہ ہوگا؟ میدان محشر میں صرف دو لوگ بچیں گے, ایک تو مسلمان اور ایک منافق. منافق جو ظاہری طور پر مسلمان تھے لیکن اندر سے کافر تھے, وہ بھی میدان میں رہ جائیں گے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو جنت میں بھیجے گا لیکن منافقوں کو جہنم میں جانا ہے, لیکن یہاں سارے کے سارے ایک جگہ کھڑے ہوں گے, سارے ایک جگہ کھڑے ہوں گے, مسلمان بھی اور منافق بھی. اب اللہ تبارک و تعالیٰ ان مسلمانوں میں اور منافقوں میں سب کو الگ الگ کرے گا, لیکن کیسے الگ الگ ہوں گے اس کی ترتیب بڑی عجیب و غریب ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نور کی ایک چمک ڈالے گا, چمک, جیسے ہی وہ نور چمکے گا تو اس نور کے چمکتے ہی ایمان والے سب سچے میں گر جائیں گے, سب سچے میں پہنچ جائیں گے, اور جتنے منافق ہیں وہ بھی سجنے میں جا رہے ہوں گے, لیکن اللہ ان کی پیٹھ کو تختی کی طرح سے ٹائٹ کر دے گا اور وہ سجنے میں نہیں جا پائیں گے. بس جیسے ہی ان کی پیٹھ تختی کی طرح ہوگی, فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَهُ بَابٌ, یہ سارے کے سارے تختے والے ایک طرف ہو جائیں گے اور مسلمان ایک طرف ہو جائیں گے, اور اللہ بیچ میں دیوار کو قائم فرما دے. پہلے بتوں کے پجاری اور عیسائی اور یہودی جہنم میں گئے, اس کے بعد اللہ نے منافقوں کو الگ کیا, اور منافقوں کے الگ کرنے کا طریقہ بتایا کہ اللہ اپنے نور کی ایک چمک ڈالے گا, اس نور کے نظر آتے مسلمان تو سجدے میں چلے جائیں گے, اور باقی جو منافق ہوں گے وہ سارے کے سارے تختے کی طرح کمر سیدھی ہو جائے گی, وہ اللہ کے سامنے سجدہ نہیں کر سکے گی.
اللہ ہم سب کو ان لوگوں میں بنا دے جو سجدے کے اندر جانے والے ہیں. اس دن ان حضرات کے اندر آنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے, کیونکہ جو حضرات اس دن سجدے کے اندر جانے والے ہیں یہی وہ حضرات ہیں جو آگے چل کر کے ایک اور منزل پار کر کے انشاءاللہ جنت میں جانے والے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا اس طرح سے منافق بھی الگ ہو گئے اور مسلمان الگ ہو گئے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ حضور فرماتے ایک دم پورا چاروں طرف اندھیرا ہو جائے گا, بالکل کچھ نہیں نظر آئے گا کسی کو, پورے میدان میں سے اندھیرا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ہر آدمی کو اپنا نور عطا فرمائیں گے, اس آدمی کا نور, اور جس کا عمل جتنا اچھا ہوگا اللہ اس کو نور اتنا زیادہ عطا فرما دے, جس کے جیسے اعمال ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ویسا نور عطا فرمائیں گے. اس لیے جن لوگوں نے آج اچھے اعمال کیے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بہت زیادہ نور عطا فرمائیں گے, اور جنہوں نے آج گڑبڑیاں کی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں تھوڑا سا نور عطا فرمائیں گے تو نور ملے گا. اور اب اللہ فرمائیں گے اب تم اس نور کے ساتھ میں چلو پل صراط کی طرف کو. اب آتا ہے مرحلہ پل صراط کا, پل صراط کے اوپر سے گزرنا ہے اور یہ سارا کا سارا نور لے کر کے سارے کے سارے لوگ پل صراط کے کنارے پر آ کر کے کھڑے ہو جائیں گے. اب یہ پل صراط کیسا ہے اور پل صراط کے معاملات کیا ہیں اور یہاں پہ یہ جو نور ہم اپنے ساتھ لے کر کے وہاں پہ پہنچے یہ نور کیا ہے, یاد رکھنا مسلمانوں یہ نور بہت کام میں آنے والا ہے پل صراط پہ. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اس پل صراط کا جو انداز ہے جو اس کی لوکیشن ہے وہ کیا ہوگی؟ حضور نے فرمایا یہ پل شروع ہوگا ایک طرف سے اور پھر یہ گزرے گا جہنم کے اوپر سے. یہ پل پہلے گزرے گا جہنم کے اوپر سے, پوری جہنم کو کراس کرے گا, پھر اس کے بعد میں جنت اور جہنم کے بیچ کے حصے سے گزرے گا, اور پھر اس کو پار کر کے یہ آخر میں جہاں پہ جا کر کے اترے گا وہاں بہت بڑا میدان ہوگا اور سامنے جنت کا مین دروازہ ہوگا. اس پل کے ختم ہونے کے بعد میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس آدمی کے پاس جتنا نور ہوگا وہ پل صراط کے اوپر چڑھے گا اور چڑھ کر کے اپنے نور کی روشنی میں وہ پل صراط پہ چلے گا. اور پل صراط کیسا ہوگا؟ ادب کو من الشاری. اللہ کے نبی نے فرمایا جتنا باریک یہ بال ہوتا ہے اس سے زیادہ باریک پل صراط ہوگا. وہ احد من السیف, اور جتنی تیز دھار تلوار کی ہوتی ہے اس سے زیادہ پل صراط کی ہوگی. یہ حال ہوگا پل صراط کا, اور چاروں طرف اندھیرا اور جہنم کے اوپر سے نکل کر کے وہ پل صراط جا رہا ہے. اللہ فرمائیں گے کہ سارے لوگ اس کے اوپر سے گزرے, جس آدمی کے اعمال اچھے ہیں وہ پورا پار کر کے چلا جائے گا, اور جو برے اعمال والے مسلمان ہیں جنہوں نے دنیا میں اللہ کی نافرمانیاں کی ہیں وہ اس پل صراط پہ اپنی روشنی کے کم ہونے کی وجہ سے ڈگمگا جائیں گے. اور جیسے ہی ڈگمگائیں گے پل صراط کے دونوں طرف قینچیاں سی بنی ہوئی ہیں, وہ قینچیاں انہیں پکڑ کر کے کاٹ کے جہنم میں نیچے پھینک دیں گے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ پل صراط کا نظارہ بڑا خطرناک ہوگا, لیکن قربان جائیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. حضرت عائشہ نے پوچھا کہ حضور جس وقت میں ہم پل صراط پہ سے گزریں گے آپ کہاں ہوں گے اس وقت میں؟ آپ کہاں ہوں گے اس وقت میں؟ اگر آپ ہمارے ساتھ ہوتے تو ہمیں کچھ تسلی ہو جاتی. فرمایا عائشہ فکر مت کرنا اور میری امت کو بتا دینا کہ میں پل صراط کے بالکل شروعات کے کونے پہ کھڑا رہوں گا, اور جب تک میری امت کا ایک ایک آدمی پل صراط کو پار کر کے نہیں گزر جائے گا میں پل صراط سے ہٹنے والا نہیں ہوں. اس وقت بھی اللہ سے درخواست کریں گے کہ یا اللہ یہ برے عمل والا ہے, غلط اعمال اس نے کیے, لیکن یا اللہ میری درخواست ہے کہ اس کو جہنم میں مت گرا. اس وقت بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کوشش میں لگیں گے. مسلمانوں یہ ہے پل صراط کا خطرناک نظر.
اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہیں کچھ عمل بتا کے جا رہا ہوں، اگر وہ عمل تم دنیا کے اندر کرو گے تو پل صراط پہ اللہ تمہیں بہت سارا نور عطا کر دے گا اور تم پل صراط پہ بڑی تیزی کے ساتھ میں گزر جاؤ گے۔ حضور نے فرمایا کہ اپنی زندگی میں ان عمل کا اہتمام کرنا تو پل صراط پہ پریشانی ہونے والی نہیں ہے۔ وہ کیا اعمال ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، نمبر ایک، پہلی چیز حضور فرماتے ہیں، اندھیری رات میں مسجد جا کر کے نماز پڑھنا۔ پہلی چیز کیا بتائی؟ اندھیری رات میں کہاں جا کر کے؟ مسجد جا کر کے نماز پڑھنا۔ حضور نے فرمایا کہ جو آدمی اندھیری رات میں مسجد جا کر کے نماز پڑھے گا اللہ اس کو اتنا نور عطا فرمائیں گے، اتنا نور عطا فرمائیں گے کہ وہ پل صراط پہ ڈگمگائے گا نہیں اور سیدھا جہنم کے اوپر سے پار ہو کر کے جنت تک پہنچ جائے۔ تو اندھیری رات میں مسجد جانا، ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، رات ہو رہی ہے، گھر والے کہہ رہے ہیں بچے سے کہ بیٹا جاؤ مسجد چلے جاؤ، وہ کہتا ہے نہیں ابو اندھیرا بہت ہو رہا ہے، بارش ہو رہی ہے، پتہ نہیں باہر کیا کیا ہوگا، میں نہیں جاتا۔ ٹھیک ہے، بہانے بنا کر کے گھر کے اندر رک گئے اور ہم نے اور آپ نے مسجد جانے کو ترک کر دیا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے، اگر تم اندھیری رات میں مسجد کے اندر آ جاتے اللہ تبارک و تعالیٰ پل صراط پہ تمہیں روشنی عطا فرما دیتا۔ تو اس لیے اس کا اہتمام کریں سارے حضرات، کریں گے نا ان شاء اللہ، اندھیری رات کو پریشان نہ ہو، اللہ کے واسطے یہ سوچ لیا کرے کہ یہ اندھیرا کچھ بھی نہیں ہے تو پل صراط کے اوپر ہونے والا۔ اگر ہم اور آپ اس اندھیرے کو برداشت کر لیں گے تو اللہ ہمیں پل صراط کے اندھیرے سے بچائے گا۔ تو یہ پہلی چیز حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی کہ اگر اس کا اہتمام کرو گے تو پل صراط پہ آسانی سے گزر جاؤ گے۔ نمبر دو، دوسری چیز بیان فرمائی، پنج وقت نماز کا اہتمام، وقت کے اوپر پانچ وقت کی نماز کا ادا کرنا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس آدمی نے پنج وقت نماز کا اہتمام کیا اللہ اسے پل صراط پہ بہت تیزی کے ساتھ میں گزروا دے گا، اس کو وہاں پہ پریشانی ہونے والی نہیں ہے۔ تیسری چیز اللہ کے نبی نے فرمائی کہ جو آدمی جمعے کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرے گا اللہ اس کو اتنا نور عطا فرمائے گا، اتنا نور کہ زمین سے لے کر کے آسمان تک نور ہی نور ہو جائے گا، اس کو کوئی پریشانی نہیں۔ جس نے زندگی کے اندر کبھی بھی جمعے کے دن سورہ کہف کا نافع نہ کیا ہو، اہتمام کے ساتھ میں وہ جمعے کے دن سورہ کہف پڑھتا ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اتنا زیادہ نور عطا فرمائیں گے۔ اس لیے میرے بھائیو، اب تک پڑھی نہیں اگرچہ لیکن آگے سے اس کے پڑھنے کا اہتمام کیا جائے۔ جمعے کے دن کون سی سورت؟ سورہ کہف کی تلاوت کرنا، اس سے میدان محشر میں پل صراط کے اوپر ہمیں اور آپ کو بہت نور ملنے والا ہے۔ نمبر چار، چوتھی چیز حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی کہ قرآن پاک کی تلاوت کرنا۔ چوتھی چیز کیا ہے؟ قرآن پاک کی تلاوت کرنا، کہ قرآن کی جو آدمی تلاوت کا معمول بنائے گا اللہ کے نبی نے فرمایا وہ پل صراط پہ بہت سارے نور کے ساتھ میں آرام سے نکل جائے گا۔ اس کے بعد حضور نے فرمایا پانچویں چیز جس سے پل صراط پہ بہت زیادہ نور ملے گا وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود شریف پڑھنا۔ تو درود شریف کا اہتمام کیا کریں اور اللہ کے نبی علیہ السلام پہ درود پڑھا کریں، اس سے پل صراط کے اوپر بڑی مدد ملنے والی ہے۔ چھٹی چیز اللہ کے نبی نے بتائی کہ حج اور عمرہ کرنے کے بعد میں جو حلق کرایا جاتا ہے، بال کٹوائے جاتے ہیں، وہ حلق کرانا، حضور نے فرمایا کہ جب آدمی حج اور عمرے کے بعد میں بال کٹواتا ہے اور حلق کراتا ہے تو ہر بال کے بدلے اللہ اسے پل صراط پہ نور عطا فرما دیتے ہیں۔ تو حج اور عمرے کے بعد میں بالوں کا حلق کرانا یہ بہت بڑا عمل ہے۔ لیکن یہاں پر ایک بات یاد رکھیے، آج کل کیا فیشن شروع ہو گیا، نوجوان لوگ بال بڑے محنت کے ساتھ میں رکھتے ہیں، وہاں پہ حلق کراتے ہوئے بہت انہیں پریشانی ہوتی ہے۔ تو اب کیا کرا رہے ہیں، مسئلہ پتہ کر لیا کہ بغیر ٹکلا کرائے کام چل جائے گا نہیں، مطلب پوچھنے آتے ہیں کہ حلق نہ کرائیں، ہم ویسے کٹنگ کرانے کام چل جائے گا۔ میں کہتا ہوں چل جائے گا، کوئی حرج کی بات نہیں۔
لیکن حلف کرانے سے یہ فضیلت حاصل ہوگی کہ خود صراط کے اوپر ان بالوں کے بدلے میں اللہ نور عطا فرمائے گا، اور اگر آپ نے خالی کٹنگ کرا لی حج اور عمرہ تو ہو جائے گا لیکن خود صراط کے اوپر نور سے محروم کر دیا جائے گا، وہاں اس کی وجہ سے نور نہیں ملنے والا. اس لیے انہوں نے فرمایا کہ آدمی حج اور عمرے کے اندر حلف کرائے تاکہ وہاں پر اللہ کے یہاں پہ نور حاصل ہو جائے. اب خواتین بیٹھی ہوئی سوچ رہی ہوں گی کہ یہاں تو حلق والوں کو فضیلت حاصل ہو رہی ہے، اب اگر ہم حلق کرا دیں تو معاملہ خراب ہو جائے گا، اب ہم کیا کریں؟ تو خواتین کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ان کے لیے حج اور عمرے پہ بالوں کو تھوڑا تھوڑا کاٹنے کا حکم دیا تو اللہ ان کو یہ فضیلت تھوڑی کاٹنے کے اوپر بھی عطا فرماتے ہیں، تو ان کو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. اللہ یہ درجہ ان کو تھوڑے سے کاٹنے کے اوپر عطا فرمائیں گے، اور مردوں کو پورے کاٹنے کا اہتمام کرنا چاہیے. چھٹا عمل ہے، ساتواں عمل، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا کہ پل صراط پہ جو تمہیں روشنی ملنے والی ہے، ایک بہت بڑا عمل ہے. اسلام کے اندر، اسلام کی حالت میں اگر آدمی کے بال سفید ہو جائے یعنی بوڑھا ہو جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس آدمی کے بال بڑھاپے کی وجہ سے سفید ہو گئے اور وہ مسلمان ہے، اللہ اس سفیدی کو اس کے لیے قیامت کے دن چمکدار بنائے گا، اور میدان محشر میں پل صراط کے اوپر یہ سفیدی اس کے لیے نور کا کام کرے گی. تو اس لیے یہ بہت آسانی، اب تو اچھے خاصے بڑے میاں ہو جاتے ہیں 60-60 سال کے، آ کر کے پوچھتے مفتی صاحب ڈائی کرا لیں بابو کو، سفید بال اچھے نہیں لگتے. میں کہتا ہوں بڑے میاں کچھ تو رحم کرو اللہ کے واسطے، اللہ یہ تمہیں اوپر عطا فرما رہے، اللہ انعام عطا کر رہا ہے کہ تمہارے یہ بال چمکیں گے قیامت کے میدان میں، اور اللہ ان بالوں کی وجہ سے تمہیں وہاں پہ پل صراط پہ آسانی سے پار کرائے گا. اور جناب والا کو اب بھی یہاں پہ کلر کرانے کی فکر ہو رہی ہے کہ بلیک کلر کرا سکتے؟ میرے سے نوجوان لوگ اتنا نہیں پوچھتے بلیک کلر کے جائز ہونے کو جتنے بوڑھے پوچھا کرتے. یہ میں نے آپ کو ایک سیکریٹ بات بتا دی، مجھ سے جو مسئلے پوچھے جاتے ہیں اس میں معلوم کرنے والے نوجوان کم اور زیادہ عمر والے زیادہ ہوا کرتے ہیں. اللہ کے واسطے اس کو نعمت سمجھے، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے بڑھاپا اسلام کے ساتھ میں عطا فرما دیا، اور انشاءاللہ یہ سفیدی اور یہ ساری کی ساری چیزیں قیامت کے میدان میں پل صراط پہ چمکنے والی ہیں. اس لیے اس کا بھی بڑا احترام کرنا چاہیے، اور یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت بننے والی. اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آٹھواں عمل، حضور نے اتنے سارے اعمال بتا دیے کہ کچھ تو کر لینا، یہ نہ ہو یہ نہ ہو یہ نہ ہو تو یہ ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے. آٹھواں عمل بتایا حضور نے، فرمایا بازار میں اللہ کا ذکر کرنا. آٹھواں عمل کیا ہے؟ بازار میں اللہ کا ذکر کرنا. فرمایا کہ جو آدمی بازار میں اللہ کا ذکر کرے گا، یعنی بازار میں اپنی ضرورت سے گیا وہاں پہ اللہ کا ذکر کرے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بازار کے ذکر کی بدولت اللہ اس کو یہ مقام عطا فرمائیں گے کہ اس کا نور بہت زیادہ بڑھا دیا جائے گا، اور وہ آرام سے پل صراط سے پار ہو جائے گا. اس لیے جب آپ ہاتھ میں بیگم صاحبہ کا پرچہ اور تھیلا لے کر کے بازار جایا کریں تو اللہ کے واسطے زبان پہ تسبیح رکھا کریں، رکھیں گے نہیں انشاءاللہ. آپ اتنی دیر دال چاول پیک کرا رہے ہیں، وہاں پہ بیٹھے ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھتے رہے تو آپ کا دال چاول بھی پیک ہو جائے گا، تعمیل حکم بھی ہو جائے گی گھر کی، اور ساتھ ساتھ میں اللہ آپ کو پل صراط کا نور بھی عطا فرما دیں گے. تو ہو رہا ہے نا عمل انشاءاللہ. تو اس کا اہتمام کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کی برکت سے پل صراط پہ نور عطا فرما دیتے. اور آخری عمل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نمبر 9،
حضور فرماتے کہ تم کسی مسلمان بھائی کی ذرا سی تکلیف دور کر دو، ذرا سی تکلیف دور کر دو. اگر کسی مسلمان کو تکلیف ہے اور تم نے اس کی تکلیف کو دور کرا دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں کتنا نور عطا فرمائیں گے؟ حضور نے فرمایا میں بھی نہیں جانتا کتنا نور ملے گا، اتنا نور ملے گا، اتنا نور ملے گا کہ آدمی سوچ بھی نہیں سکتا. کس کام کے اوپر؟ کسی مسلمان کی کیا تکلیف دور کرنے پہ. اور ہم اور آپ کا کیا ٹارگیٹ رہتا ہے؟ کوئی پریشانی میں مبتلا ہو جائے تو دیکھو کیسے لڈو پھوٹتے ہیں ہمارے جیو کہ دیکھا بیٹا اچھا پریشان ہوا، بہت مجھے ستا رہا تھا، اب پھنسنا مصیبت میں. ہم اور آپ کودے کودے پھرتے ہیں، ذرا سا کوئی پریشانی میں آ جائے تو ہم کہتے ہیں کہ دیکھو ہمیں اس نے ستایا تھا نا تو بھگت رہا ہے دنیا کے اندر. ہم اپنی نعمتوں سے اتنے خوش نہیں ہو رہے آج کل جتنا دوسرے کی پریشانیوں سے خوش ہوتے ہیں. مسلمانوں کا حال آج کل، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ دوسرے کی پریشانی پہ خوش ہونا بہت دور کی بات، اگر تم دوسروں کی پریشانیوں کو دور کرنے کا ذریعہ بنو گے اللہ اتنا نور دے گا، اتنا نور دے گا کہ اس کا اندازہ دنیا میں کوئی لگا ہی نہیں سکتا. اللہ اس قدر نور سے سرفراز کرے گا. اس لیے ان نو عمل کا اہتمام ہونا چاہیے. ہوگا نہیں انشاءاللہ. آخری چیز آپ کے سامنے عرض کیے دیتا ہوں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس وقت میں پل صراط پہ آدمی قدم رکھیں گے اس وقت اللہ کچھ لوگوں کو شفاعت کا حق عطا فرمائے. کہ پل صراط شروع ہونے والا ہے، جس کو کسی کے لیے سفارش کرنی ہو ابھی کر دو، اگر قبول ہو گئی تو بچ جائے گا، نہیں ہوئی تو اپنے اعمال کے حساب سے جائے گا. کن کن لوگوں کو اللہ وہاں پہ سفارش کا حق عطا فرمائیں گے؟ سب سے پہلے تو حضور نبی، تمام انبیاء کرام کو سفارش کا حق حاصل ہوگا. نمبر دو حفاظ کرام، اللہ فرمائیں گے جتنے بھی حافظ ہیں امت محمدیہ کے سارے ذرا الگ آ جائیں اور ان کو میں اس وقت میں اختیار دے رہا ہوں کہ پوری قوم پوری امت سامنے کھڑی ہے اور پل صراط سامنے شروع ہونے والا ہے، اس وقت یہ حافظ صاحب جس کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ دیں گے، اگر اللہ نے اس کے لیے جہنم کا فیصلہ بھی فرما دیا، اللہ فرمائیں گے کہ میں اس حافظ کے کہنے کی وجہ سے فیصلہ بھی کینسل کر دوں گا. حافظ صاحب کو اختیار دیا جائے گا، جناب قدر کریں حفاظ کرام کی، اللہ ان کو کیسے کیسے مقام عطا فرما رہے. یہ جو حافظ آج ہم انہیں بہت معمولی درجے کا اللہ رحم کرے سمجھتے ہیں، کل کو یہی بخشش کا ذریعہ بننے والے ہیں. اللہ کہیں گے کہ یہ چھوٹے چھوٹے حفاظ جس کے سر پہ ہاتھ رکھیں گے یہ پل صراط سے سیدھے گزر جائیں گے، اگر ان کو جہنمی میں نے لکھ بھی دیا تو میں ان کو واپس جنتی لکھ دوں گا اس حافظ کے کہنے کی وجہ سے. یہاں پر پہنچ کر کے حفاظ کو شفاعت کا حق حاصل ہوگا. اس لیے خود کوشش کریں حافظ بننے کی، اگر کم سے کم خود نہ بن سکے تو کسی حافظ سے ذرا بڑی اچھی دوستی کر کے رکھیں تاکہ میدان محشر میں وہ آپ کے کام آ سکے. اور کوٹا کتنا ہے حافظ کا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک حافظ کو 10 لوگوں کے بارے میں اختیار دیا جائے گا کہ جن 10 جہنمی لوگوں پہ تم ہاتھ رکھو گے ان سب کو جنتی کر دیا جائے گا. حافظ کا کے 10 جائیں گے تو کسی حافظ کو پکڑ لیں کہ تمہاری 10 کوانٹیٹی پوری نہ ہوئی ہو تو ایک نام میرا درج کر لو. تو اگر ہم نہیں ہیں حافظ تو کہیں پہ اپنی بکنگ کرا کے رکھیں تاکہ ہمارا کام وہاں پر آسان ہو جائے. اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تیسری شفاعت، ایک تو نبی فرما رہے ہیں دوسرے حافظ فرمائے گا، اور تیسری جو شفاعت ہوگی وہ کیا ہوگی کہ ایک بدکار آدمی اس نے کسی نیک آدمی کے ساتھ کوئی احسان کیا ہوگا، برا آدمی ہے بیچارہ گناہگار آدمی، لیکن اس نے کسی اللہ کے نیک بندے کے ساتھ میں احسان کا معاملہ کیا تو وہ دیکھے گا کہ میں نے نیک آدمی کے ساتھ احسان کیا تھا، جناب جنت میں جا رہے ہیں بہت سین احسان کے لاؤ نہیں پکڑو. وہ جا کے کہے گا کہ بڑے میاں کہاں چلے گا، میں جنت میں جا رہا ہوں. کیوں جا رہے ہیں؟ میرا معاملہ بھی آپ کو حل کرانا ہے. کیوں حل کرانا ہے؟ کہ میں نے آپ کے ساتھ دنیا میں احسان کا معاملہ کیا تھا، میں فلاں جگہ کام میں آیا تھا،
آپ لائن میں لگے ہوئے تھے، میں نے کہا تھا حضرت آپ جا کر کے بیٹھ جائیے، میں آپ کی جگہ لائن میں لگ کر کے یہ کام کرا دیتا ہوں، حضرت میں نے احسان کیا تھا آپ کے ساتھ میں، آج اس احسان کا بدلہ دے دیجئے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا وہ اللہ کا نیک بندہ اگر اللہ سے کہے گا کہ یا اللہ اس نے واقعی میرے ساتھ احسان کا معاملہ کیا ہے، آپ اس کی مغفرت فرما دیجئے، اللہ اس کا نام جہنمیوں سے کاٹ کے جنتیوں میں شامل فرما دے۔ اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ میں محبت، ان کے ساتھ میں حسن سلوک، ان کے ساتھ میں خیر خواہی کا معاملہ کرنا، ان کی مدد کرنا، ان کا تعاون کرنا، یہ ہمیں اور آپ کو میدان محشر میں بڑا کام میں آنے والا ہے۔ اس لیے اس کا بھی بڑا خاص اہتمام کرنا چاہیے کہ کسی بھی اللہ والے کے ساتھ میں اگر ہمیں کچھ اچھا معاملہ کرنے کا موقع مل جائے تو فوراً کر لیں، تاکہ اس کی برکات ہمیں قیامت میں پل صراط پر حاصل ہو سکے۔ آپ دیکھیے نمبر چار، حضور نے فرمایا چوتھی سفارش جو دن پل صراط کے اوپر اللہ کرنے کا اختیار دیں گے وہ کس کو عطا فرمائیں گے؟ علماء امتی، میری امت کے علماء کرام۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ علماء کو الگ جگہ اکٹھا فرمائے گا اور کہے گا کہ تمہیں میں اختیار دے رہا ہوں، جن لوگوں کے بارے میں تم شفاعت کرنا چاہو، آج تم نے اگر ان کے بارے میں کہہ دیا تو ان کا نام جہنم کی لسٹ سے کاٹ کے جنتیوں میں لکھ دوں گا، تو آخرت میں پل صراط کے اوپر اللہ جو وہاں پہ اختیار عطا فرمانے والے، وہ چوتھا معاملہ علماء کا ہے، اور علماء کو اللہ کتنی شفاعت کا حق دیں گے؟ علماء نے کتابوں میں تحریر فرمایا، کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ ان کی شفاعت کا کوئی اندازہ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کتنی شفاعت کا حق عطا فرما دے، کتنے لوگوں کی شفاعت کا اختیار دے دے کسی عالم کو، یہ علاوہ اللہ کے کوئی نہیں جانتا۔ اس لیے حضرات علماء کرام اور علماء کرام سے تعلق، ان سے محبت، یہ بھی ہمارے اور آپ کے لیے بڑی کام کی چیز ہے۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو قبول کر لیا اور وہاں پہ ہمارا معاملہ ان کے ساتھ میں ہو گیا تو عالم کے کہنے کی وجہ سے اللہ جنت کا فیصلہ فرما دیں گے۔ یہ چار لوگ ہیں جو اللہ کے خاص بندے ہیں، اس لیے ابھی سے ان لوگوں کو تلاش کر کے رکھیں اور ڈھونڈ کے رکھیں اور اپنا معاملہ ہم اور آپ حل کرا کے رکھیں، تاکہ قیامت کے دن میدان محشر میں پریشانی پیش نہ آئے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اہتمام کے ساتھ میں ان تمام ہی باتوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی معاملات قیامت کے اور میدان محشر کے ہیں اللہ میرے اور آپ کے اور تمام امت مسلمہ کے آسانی کے ساتھ میں وہ تمام مرحلے طے فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ یہاں تک کا تو معاملہ ہو گیا، اس کے بعد اب پل صراط پہ چلنا ہے، پل صراط سے کس انداز میں گزریں گے، کیا اسٹائل ہوگا ہمارے انشاءاللہ گزرنے کا، اور کس کس طرح سے لوگ گزریں گے، اور پل صراط کو پار کر کے اس میدان میں، اور پھر اس میدان میں اکٹھے ہو کے جنت میں انٹری اور جنت میں دخول کا جو نظارہ ہوگا، اللہ کی توفیق مدد شامل ہے۔ حال رہی تو انشاءاللہ آئندہ ہفتے آپ کے سامنے عرض کروں گا کہ آخری معاملہ آخرت کا کیا ہوگا، وہ آخری مجلس ہوگی آخرت کی، پھر ہم سب انشاءاللہ جنت میں پہنچ چکے ہوں گے۔ اب آپ حضرات ذرا جلد از جلد مجھے سنا دیں، اللہ سے تو ہمیں رحمت کی امید ہی رکھنی چاہیے نا، ہم کیوں بلا ہو جائے؟ اس لیے پوری امید، حضور نے فرمایا جب اللہ سے جنت مانگنا تو یہ مت کہنا یا اللہ جنت والوں کی چپلوں میں جوتوں میں جگہ دے دے، حضور نے فرمایا جنت الفردوس مانگنا۔ صحابہ نے کہا ہم حقدار کہاں ہیں؟ کہا اللہ تو حقدار ہے تمہیں دینے کا، تم اگرچہ نہیں ہو، اللہ تو دے سکتا ہے، اس لیے بڑی چیز مانگے کیونکہ اللہ بہت بڑا ہے۔ سب سے پہلے قیامت میں عذاب جو شروع ہونے والا ہے وہ کس گناہ کی وجہ سے؟ زمین دبانے کی وجہ سے۔ کس گناہ کی وجہ سے؟ زمین دبانے کی وجہ سے۔ دوسری چیز بتائی کہ کس چیز میں اللہ عذاب عطا فرمائیں گے؟ امانت میں خیانت کی وجہ سے۔ سب اگر آپ سنا دے تاکہ مجھے تسلی ہو جائے کہ آپ نے یاد کر لیا، تو دوسرا گناہ کیا ہوگا؟
امانت میں خیانت کرنا. اس کے بعد آپ کے ساتھ نے عرض کیا کہ اللہ کی رحمت اس دن ظاہر ہوگی, اور اللہ نے اپنی رحمت اور محبت کو کتنی جگہ تقسیم کیا, اور جگہ اور دنیا والوں کو کتنی عطا فرمائی, اور باقی نیلام میں کس دن ظاہر ہوگی, قیامت کے میدان میں, میدان محشر میں. اس کے بعد اللہ کے نبی نے اس کی مثال دی کہ ایک آدمی کے چھوٹے چھوٹے گناہ پیش ہوں گے, اللہ ان گناہوں کے اوپر اس کو کیا عطا فرمائیں گے, نہیں کیا عطا فرمائیں گے, تو وہ اللہ سے کیا کہے گا کہ یا اللہ میرے تو ابھی بڑے بڑے گناہ باقی رہ گئے, ذرا انہیں بھی منظر عام پہ لے کر کے آئیے. چنانچہ یہ اللہ کی رحمت کا عالم ہوگا. اس کے بعد آپ کو بتایا کہ اس صحابی نے کہا کہ حضور آپ ہمیں, آپ تو بڑے بڑے درجات میں ہوں گے, ہم کیسے آپ کے پاس میں پہنچیں گے, تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو آدمی جس سے کیا کرتا ہو, محبت کرتا ہو, اللہ اس کا حشر اسی کے ساتھ میں فرمائے گا. دوسری چیز آپ کے سامنے عرض کی کہ اللہ کے نبی کے ساتھ میں اگر اپنا حشر کرانا ہے اور حضور کے قریب رہنا ہے, تو ہمیں اور آپ کو تجارت میں دو کام کرنے ہوں گے. پہلا کام بتایا سچائی کا اہتمام, جھوٹ سے بچنا, کس چیز سے بچنا ہے, جھوٹ سے بچنا ہے. اور دوسرا کام بتایا کہ کیسے تجارت کرنی ہے, امانت داری کے ساتھ, کیسے تجارت, امانت داری کے ساتھ میں, خیانت کے ساتھ میں تجارت نہ کریں, تو ایسے تاجروں کا حشر اللہ نبیوں کے ساتھ میں فرمائیں گے. اس کے بعد عرض کیا کہ آپ ادھر قرآن کو جب پیش کیا جائے گا تو قرآن اس کو سب سے پہلے کیا پہنائے گا, عزت کا تاج. اس کے بعد کیا پہنائے گا, عزت کا لباس, جوڑا, کرتا پاجامہ پہنوائے گا, اور پھر اللہ سے کہے گا یا اللہ اس کو جنت میں کیسے داخل کیجیے, بغیر حساب کتاب کے. چنانچہ اللہ اس کے داخل کرنے کا فیصلہ فرما دے گا. اور والدین کے سر پر اللہ کیا پہنائیں گے, تاج. اس کی روشنی کس کی روشنی سے زیادہ ہوگی, سورج کی روشنی سے زیادہ ہوگی. اگر سورج کہاں آ جائے, گھروں کے اندر آ جائے, تو گھر میں جتنی چمک ہوگی اس سے زیادہ چمک اس تاج کی ہوگی. اللہ یہ فضیلت سب کو عطا فرما دے. اس کے بعد آپ کے سامنے عرض کیا کہ کچھ لوگ ہوں گے جن کے لیے خاص ممبر بنائے جائیں گے بیٹھنے کے لیے, اور وہاں پہ ان لوگوں کو لے جا کر کے بٹھایا جائے گا میدان محشر میں. اتنے خوبصورت ممبر کے نبی بھی رش کریں گے, اور وہ نیک لوگ کون ہوں گے جو آپس میں اللہ کے لیے کیا رکھتے ہوں گے, محبت اور دوستی رکھتے ہوں گے. تو یہ بھی انشاءاللہ آپ لوگ آج جاتے ہی اس کو شروع فرما دیجیے, تاکہ اس میں بھی عمل ہو جائے, ورنہ شیطان تو سن رہا ہوگا, وہ ٹینشن میں آ گیا ہوگا بےچارا, اس کی تو طبیعت خراب ہو گئی ہوگی کہ یہ سارے اتنی ساری پبلک اگر اللہ کے واسطے دوست بن گئی آپس میں, تو میرا تو ستیہ ناش ہو جائے گا, وہ ٹینشن لے رہا ہوگا. آپ اس کی ٹینشن اور بڑھائیں اور نکلتے ہی اپنی اللہ کے واسطے دوستیاں قائم فرما لیں. اس کے بعد میں نے عرض کیا آپ کے سامنے کہ چار سوال ہونے اللہ کے یہاں. پہلے پہلا سوال کیا ہے, عمر کہاں گوائی, پہلا سوال. دوسرا سوال, جوانی کہاں گزاری. ہمارے باہر کے ساتھی اگر جواب نہیں دیں گے تو مدد کیسے آئے گا, تھوڑا سو بولتے رہے آپ, ذرا خاموش رہنا اچھا نہیں لگتا, کیونکہ اس کا مخاطب ہے ہمارے, اور یاد سبھی کو کرنا ہے یہاں پر. آپ ذرا کتنی محنت سے آتے ہیں, موسم کی رعایت کیے بغیر ہر طرح کی چیز کو برداشت کر کے, تو یاد بھی کرنا چاہیے. پہلی چیز بتائی آپ کو کہ سوال کس چیز کا ہوگا, عمر کا. دوسرا سوال, جوانی کا. اور تیسرا سوال, مال کا. اور چوتھا سوال, علم کا, اپنے علم پر کتنا عمل کیا. اس کے بعد آپ کے سامنے عرض کیا کہ جہنم کو میدان محشر میں لایا جائے گا. جب جہنم آئے گی تو اس میں کتنی زنجیریں اور رسیاں ہوں گی, 70,000, اور ہر رسی کے اوپر کتنے فرشتے, 70,000, اور اس کو کھینچ کر کے لا رہے ہوں گے. اب آپ اندازہ لگائیں کہ جہنم کس قدر بڑی اور خطرناک اللہ نے بنائی ہوگی, تو یہ جہنم کا نظارہ ہوگا. اس کے بعد سب سے پہلے جہنم میں جانے والے لوگ کون ہوں گے, جو لوگ خودوں کی عبادت کرتے ہیں. اللہ ہم سب کی مرتے دم تک اس عمل سے حفاظت فرمائے. دوسری چیز بتائیں کہ دوسرے نمبر پہ کون لوگ, یہودی اور عیسائی جائیں گے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی منافقین اور مسلمانوں میں فرق کرنے کے لیے کیا چمکائیں گے, ایک نور چمکے گا,
اس نور کی وجہ سے مسلمان کیا کریں گے سجدہ، اور منافقوں کی کمر کیسی تختی کی طرح سے ہو جائے گی، وہ سجدہ نہیں کر سکیں گے، وہی سے وہ الگ ہو جائیں گے، مسلمان الگ ہو جائیں گے. اس کے بعد آگے ہمارا معاملہ میدان محشر میں پل صراط کا شروع ہوگا. پل صراط کے لیے نور دیا جائے گا. ان نور کے اضافے کے لیے میں نے کچھ عمل بتائے کہ اگر آدمی ان اعمال کا اہتمام کرے تو نور میں اضافہ ہوگا. پہلا عمل بتایا کہ اندھیرے میں کہاں جانا، مسجد جانا، دوست کے گھر جانا نہیں، مسجد جانا، اللہ اس کے اوپر بڑا ثواب عطا فرمائیں گے. اور دوسرا عمل بتایا پانچ وقت کی نماز پڑھنا. تیسرا عمل بتایا جمعے کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرنا. چوتھا عمل بتایا قرآن پاک کی تلاوت کرنا. پانچواں عمل بتایا حضور پر درود بھیجنا. اور چھٹا عمل بتایا حج اور عمرہ کرنے کے بعد بالوں کا مٹانا، حلق کرانا. اور ساتویں چیز بتائی کہ اسلام کی حالت میں بڑھاپے میں بالوں کا سفید ہو جانا. اور آٹھویں چیز بتائی بازار میں اللہ کا ذکر کرنا. اور نویں چیز بتائی کسی مسلمان کی تکلیف دور کرنا. ان چیزوں کی وجہ سے اللہ پل صراط پہ بہت نور عطا فرمائیں گے اور آدمی آسانی سے پل صراط کو پار کر جائے گا. اس کے بعد آپ کو بتایا کہ گزرتے وقت پل صراط پہ جانے سے پہلے اللہ کچھ لوگوں کو شفاعت کا حق اختیار دیں گے. ان میں چار لوگ ہیں. سب سے پہلے کن حضرات کو؟ نبیوں کو. پہلے نبیوں کو شفاعت کا حق ہوگا. اس کے بعد دوسرے نمبر پر حافظ قرآن کو اللہ شفاعت کا حق عطا فرمائیں گے. کتنے لوگوں کی؟ 10 افراد کی. اس کے بعد اللہ تیسرے نمبر پہ کوئی بدکار آدمی اس نے کسی نیک آدمی کے ساتھ کیا کیا ہو؟ احسان کا معاملہ کیا ہو تو وہ اپنے احسان کو یاد دلا کر کے اپنا کام وہاں پہ بنوا لے گا. اور چوتھی چیز آپ کو بتائی کہ چوتھی اختیار کس کو حاصل ہوگا؟ علماء کرام کو. تو جو امت محمدیہ کے علماء ہیں، چونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میری امت کے علماء کا درجہ ایسا ہے جیسے کہ پہلی امت کے اندر انبیاء کرام کو مقام حاصل ہوتا تھا، تو اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی جہاں پر نبیوں کو اختیار دیں گے وہیں پر اس امت کے علماء کو بھی اختیار حاصل ہوگا. اللہ تبارک و تعالی یہ تمام منزلیں ہم سب کی خیر و عافیت کے ساتھ میں پوری فرمائیں، ہم سب کا آخرت کا معاملہ آسان فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اگر گھر میں کسی سے لڑائی ہو جائے تو کیا شوہر کو اپنی بیوی کو مارنا چاہیے یا نہیں؟ اس کے اوپر تو میں کئی مرتبہ بتا چکا ہوں کہ مرد کے لیے کہیں پہ بھی اجازت نہیں ہے اپنی اہلیہ کے اوپر ہاتھ اٹھانے کی، اور شریعت نے اس کو بالکل ناجائز اور حرام قرار دیا. اس لیے بالکل اس عمل سے احتیاط رکھا کریں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہوں کے نام کتنے ہو چکے تھے آپ حضرات کے؟ ابھی سن میں بھول گئے ہیں ہم لوگ. کتنے ہو چکے تھے؟ 7 ہو چکے. چلیے پہلے نمبر پہ کون ہے؟ حضرت خدیجہ. پہلے نمبر پہ حضرت خدیجہ، دوسرے نمبر پر حضرت عائشہ، تیسرے نمبر پر حضرت زینب، چوتھے نمبر پہ حضرت زینب، پانچویں نمبر پہ حضرت صفیہ، پانچویں نمبر پہ حضرت صفیہ، چھٹے نمبر پہ حضرت میمونہ، حضرت میمونہ، ساتویں نمبر پہ حضرت حفصہ، ساتویں نمبر پہ حضرت حفصہ، آٹھویں نمبر پہ حضرت سودہ، حضرت سودہ یہ آٹھویں نمبر کی اہلیہ ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی. حضرت سودا، نوے نمبر پہ حضرت زینب، نوے نمبر پہ حضرت زینب، لیکن زینب تو آ چکی نا دونوں گنوا دی. تو یہ 8 ازواج اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہیں. ان حضرات کو ذہن میں رکھیں. پہلے نمبر پہ جس کو بتایا خدیجہ، نمبر 2 عائشہ، نمبر 3 زینب، نمبر 4 زینب، نمبر 5 میمونہ، نمبر 6 صفیہ، نمبر 7
بکسر نمبر 14 نمبر 14 یہ 8 ازواج ہو گئی، 3 باقی رہی، 3 آئندہ ہفتے یاد دلا دیجئے، کل 11 ازواج اللہ کے نبی کی مکمل ہو جائیں گے. نماز پڑھتے وقت نماز کے اندر اگر چھینک آ جائے تو وہیں پر چھینک کی دعا پڑھنی چاہیے یا نہیں؟ چھینک آنے پہ نماز میں چھینک کی دعا نہیں پڑھنی، جس کی اجازت نہیں ہے الحمدللہ نماز میں نہیں پہننا، اس لیے نہیں کہنا چاہیے. غلط یہ کرنا ہے کہ لوگ جمعے کی نماز میں آتے ہیں اور فرض پڑھتے ہی آدھی مسجد خالی ہو جاتی ہے، اس کے بارے میں بتائیں کہ سنت چھوڑتے ہیں، پورا جمعہ نہیں پڑھتے، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ دیکھیں جمعے کے دن جمعے کی نماز کے بارے میں حکم یہ ہے کہ نماز کے بعد کی جو سنتیں ہیں، پہلے 4 رکعت اور پھر اس کے بعد 2 رکعت، یہ مؤکد ہیں. یعنی اگر کوئی آدمی ان کو چھوڑے گا تو سب گناہگار ہوگا. اس لیے جمعے کے بعد یہ 6 رکعتیں تو ہر آدمی کو ہر حال میں پڑھنی چاہیے، اس کے بعد جو سنت ہے وہ مطلق سنت ہے. اگر وقت ہو تو آپ پڑھ لیں، ثواب ملے گا، چھوڑیں تو گناہ نہیں ہوگا، لیکن کم سے کم 6 رکعت ضرور نماز کے بعد میں پڑھ لینی چاہیے. 4 رکعت پہلے اور 6 رکعت بعد میں یہ پڑھنا ضروری ہے. ان کو چھوڑ لینے سے آدمی گناہگار ہو جائے. جمعے سے پہلے کتنی؟ 4، اور جمعے کے بعد 6. دعا کر پائیں. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. یا اللہ ہم سب کے ساتھ میں کرم کا معاملہ فرما، یا اللہ ہم سب کے ساتھ میں رحم کا معاملہ فرما. یا اللہ اس وقت میں یہاں پہ میدان محشر کا تذکرہ ہو رہا ہے، اللہ اس کو قبول فرما. یا اللہ ہم سب کے ساتھ میں میدان محشر میں آسانی کا معاملہ فرما. میرے اللہ ہم سب لوگ حساب کے قابل نہیں ہیں، میرے اللہ ہم ایک عمل کا بھی حساب نہیں دے سکتے. میرے پیارے اللہ ہم سب کو بغیر حساب کتاب جنت میں بھیج دینا. یا اللہ بغیر حساب کتاب جنت میں بھیج دینا. یا اللہ ہمارے حرکتیں، ہمارے اعمال بڑے گندے ہیں، اگر آپ نے ان حرکتوں کو کھول دیا تو ہم حضور کو منہ دکھانے کے قابل نہیں بچیں گے. یا اللہ ہم حضور کے سامنے کیسے کھڑے ہوں گے؟ یا اللہ میرے اللہ رحم کا معاملہ کر دینا. یا اللہ رحم کا معاملہ کر دینا. یا اللہ کتنی بے عزتی ہوگی اس دن ہماری. یا اللہ ساری کائنات ہماری حرکت کو دیکھ رہی ہوگی. یا اللہ اس دن ہماری حرکتیں ظاہر مت پر بادا. یا اللہ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت ہم صرف قرآن کی نسبت سے آئے ہیں. اللہ اتنے سارے لوگ کہاں کہاں سے آپ کے کلام کو سمجھنے آئے ہیں. اللہ ان میں کوئی تو آپ کا محبوب بندہ ہوگا. یا اللہ کوئی تو آپ کا چہیری کا لاڈلہ ہوگا. اللہ اس کے صدقے تو بیل میں معاف فرما دے. یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دے. یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دے. یا اللہ اس وقت آپ کے کلام پاک کو سنا گیا ہے، اس کے معنی کو ہم نے سمجھا ہے، اللہ اس کلام پاک کو ہمارا سفارشی بنا دینا. یا اللہ اس کلام پاک کو ہماری شفاعت کا ذریعہ بنا دینا. میرے اللہ ہم سب کو قیامت کی رسوائی سے محفوظ فرما دے. یا اللہ اس دن ابو بکر و عمر جیسے لوگ موجود ہوں گے. یا اللہ یہ لوگ جب حساب کے لیے آئیں گے اللہ سارے اعمال نیکیوں سے بھرے پڑے ہوں گے. یا اللہ ابو بکر و عمر کا سامنا ہم کیسے کریں گے؟ یا اللہ یہاں تو سارے اعمال مکہ ہی کے ہیں، اللہ کوئی گناہ نہیں چھوڑا. یا اللہ کوئی لاپرواہی نہیں چھوڑی. میرے اللہ ہمارے آواز کو ظاہر بچ کر دا. یا اللہ گرچہ ہمارے اعمال صحابہ جیسے نہیں ہے، لیکن اللہ بڑی محبت کرتے ہیں ہم ان سے. یا اللہ ابو بکر و عمر سے بڑی محبت ہے. یا اللہ ان پہ جان دینے کو تیار ہے. میرے اللہ ان کے سامنے ذلیل بس فرما دا. یا اللہ ان کے ساتھ میں جنت کا داخلہ نصیب کر دینا. یا اللہ ہمارا حشر نبیوں کے ساتھ اور صحابہ کے ساتھ فرما دا. یا اللہ ہمیں حضور سے الگ مت کروا دا. یا اللہ اگر ہمیں حضور سے الگ ہو گئے اللہ ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا. یا اللہ ہمیں ایک عمل کا بھی حساب نہیں دے سکتے. میرے اللہ ہمیں ہمارے نبی سے دور مت کروا دا. یا اللہ اس دن سے حضور کا سایہ ہوگا. یا اللہ اس دن حضور کی شفاعت چلے گی. اللہ کوئی کام میں آنے والا نہیں ہے. اللہ آدم سے لے کر عیسیٰ سارے نبی ہاتھ پھیلا دیں گے.
یا اللہ صرف ہمارے نبی کام میں آئیں گے. اللہ اس دن ہمیں ہمارے نبی کے قریب کر دینا, یا اللہ نبی کے قریب پہنچا دینا, یا اللہ پیغمبر کی شفاعت عطا فرما دینا, یا اللہ ہمیں ان بد نصیبوں میں مت فرما دے جنہیں حوض کوثر میں دھکا دے دیا جائے گا. یا اللہ اگر حضور نے ہمیں واپس کر دیا ہم کہیں نہیں جا سکتے. یا اللہ ہمارے پاس اور کوئی نہیں ہے, اللہ کوئی بھی شفاعت کرنے والا نہیں ہے, یا اللہ کون ہماری سفارش کرے گا؟ یا اللہ اللہ کے نبی کی سفارش قبول کر لینا. یا اللہ جب حساب کتاب ہو ہمارا نام اعمال مت کھولنا. یا اللہ اگر آپ نے کھول لیا تو ہم مارے جائیں گے. یا اللہ ایک عمل کبھی حساب نہیں دے سکتے. یا اللہ کوئی عمل نہیں ہے ہمارے نام اعمال میں. اللہ کوئی کبھی ایسا عمل نہیں ہے جو آپ کو پسند آ جائے. یا اللہ سارے عمل الٹے سیدھے کیے. یا اللہ بغیر حساب کتاب جنت دے دینا. یا اللہ ہم بڑے کمزور بندے. یا اللہ ہم صحابہ جیسے عمل نہیں کر سکے. یا اللہ ہم نے زمانہ بھی بڑا بیکار پایا ہے. یا اللہ ہر طرف بے حیائی کے منظر ہے. اللہ کہاں تک ہم اپنے آپ کو گناہوں سے بچا دے؟ یا اللہ ہم غلطیوں میں مبتلا ہوئے ہیں, آپ کی ناپرواہی یقین ہے میرے اللہ, لیکن کرم کا معاملہ کر دینا. اللہ جتنے بھی گناہ کیا ہو اللہ ہمارا عقیدہ ہے آپ کی رحمت سب سے زیادہ ہے. اللہ اپنی رحمت کا معاملہ کرنا, اللہ پکڑ کا معاملہ مت کروانا. اللہ اس سراج پہ خیریت کے ساتھ گزار دینا. یا اللہ کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہیں ہوگا. یا اللہ وہاں کوئی ہاتھ پکڑ کے پار کرانے والا نہیں ہوگا. یا اللہ ہم اکیلے کیسے پار کریں گے؟ یا اللہ آپ اپنی رحمت فرما دینا. یا اللہ ہمیں کاٹ کاٹ کے جہنم میں بند گرا دا. یا اللہ ہمیں پار کرا کے جنت کے دروازے پہ پہنچا دینا. یا اللہ ہم سب کو پار کرا دینا. یا اللہ یہ سارا مجمہ بھیک مانگ رہا ہے. یا اللہ اس کی کوئی اور تمنا نہیں ہے. اللہ صرف میدان محشر کی کامیابی مانگ رہے. اللہ عطا فرما دیجئے. یا اللہ عطا فرما دیجئے. یا اللہ ہم سب کو اگر آپ نے یہ نعمت عطا کر دی, یا اللہ آپ کی بادشاہی میں کوئی کمی نہیں آئے گی, لیکن ہم سب گناہگاروں کا معاملہ حل ہو جائے گا. یا اللہ آج ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے. یا اللہ میدان محشر کی عزتیں لکھ دیجئے. یا اللہ جتنے یہ ہاتھ پھیلا کے مانگ رہے ہیں اللہ سب کو میدان محشر کی عزتیں نصیب فرما دیجئے. یا اللہ وہاں کی ذلتوں سے محفوظ فرما. یا اللہ وہاں کی رسوائی سے حفاظت فرما. یا اللہ ہم نے جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما, جو مانگنے سے رہ گئے وہ بھی عطا فرما. یا اللہ ہماری ثواب دعاؤں کو ہمارے آقا ہمارے محبوب سرور دو عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سپید میں قبول فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.